बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. I'm back again with another very interesting episode of सैयदात ग्लोबल टॉक शो. आज मेरे साथ मेहमान हैं जो कि अब मेहमान भी नहीं है, हमारे टॉक शो का हिस्सा है. माशाल्लाह से काफ़ी सारे सेशंस हमारे साथ कर चुकी हैं, बहुत प्रोडक्टिव प्रोग्राम्स हमारे साथ कर चुकी हैं माशाल्लाह से. जी आमना मोइन, वेलकम टू द शो प्लीज़. कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अल्हम्दुलिल्लाह आई एम गुड, एवरीथिंग इज गुड. आप बताएं, आप कैसी हैं? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह. आप दो सेंटेंस में बिल्कुल अपने बारे में भी थोड़ा सा बता दें ताकि जो नए आने वाले उनको भी पता चल जाए आपके बारे में. I live in Riyadh. My name is Amna Muin. I'm a psychologist and I'm also a life coach and a psychotherapist. I do NLP as well as CBT. I've been working as a psychologist online and offline for the last 10-12 years now, alhamdulillah. And many people in Riyadh know me. But apart from that, all over the world ही एक तरह से अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपोजर है. मोस्टली टीनेजर्स के इश्यूज वगैरह के साथ काफ़ी इन टच रहती हूँ बेसिकली. चलें, ज़बरदस्त हो गया. आज भी हम बहुत टची टॉपिक है, मगर ऐसा एक अहम टॉपिक है जिस पर मैं समझती हूँ जितनी भी बात की जाए वो कम. हमें इस मौजू पर बार बार बात करनी चाहिए, क्योंकि एक डोमेस्टिक वायलेंस एक इस तरह का इशू है जो आप समझ लें, अगर आप उसको परसेंटेज में बताना चाहेंगी तो आप क्या बताएंगे वर्ल्ड वाइड कितने परसेंटेज, यानी इसको अगर हम रेट करें कि डोमेस्टिक वायलेंस हो रही है अराउंड द ग्लोब. एक्चुअली मैं वर्ल्ड वाइड की बात तो नहीं करूंगी, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि हमारे जो एशियन हाउसेज हैं, जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश में 70 to 75% ऑफ द घरों में डोमेस्टिक एब्यूज़ है. द थिंग इज़ बेसिकली कि हम डोमेस्टिक अब्यूज़ को सिर्फ फिजिकल वायलेंस तक समझते हैं. वी डू नॉट अंडरस्टैंड कि साइकोलॉजिकल टॉर्चर, इकोनॉमिकल, फाइनेंशियल, सबसे ज़्यादा जो हम लोगों की ख़वातीन को अब्यूज़ किया जाता है बिफोर मैरिज एंड इवन आफ्टर मैरिज, के पैसे उनके जो है ना वो कंट्रोल में रखे जाते हैं. दे आर नॉट गिवन द फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, और जब वो लेने की कोशिश करती हैं तो फिर जाहिर है कि वो अलग ही एक सीरीज़ ऑफ इश्यूज शुरू हो जाते हैं. इसके अलावा साइकोलॉजिकली जिस तरीके से लैंग्वेजेस, जो बुरी लैंग्वेज यूज़ की जाती है, जो टॉन्ट्स किए जाते हैं, जो बिलिटल किया जाता है, ये सारी चीज़ें डोमेस्टिक अब्यूज़ में आती हैं बेसिकली. आज ही फिजिकल वायलेंस. आज ही मुझे एक कॉल आई है एक बंदे की तरफ से. मुझे कहती है कि फातिमा ये मेरे शादी को तकरीबन शायद 5 साल बताएं इस तरह से हुए हैं और इनमें 3 बच्चे मेरे हो गए हैं. तो अब मुझे जाकर पता चला है कि मेरे हस्बैंड जो है एडल्ट्री वगैरह में वो इन्वॉल्व हैं. तो अब मैं जो है उसमें छोड़ना चाहती हूँ, उनको छोड़ना चाहती हूँ. तो ना मेरे घर वाले पीछे से मुझे कोई सपोर्ट है, ना है यहाँ पर कोई सपोर्ट है. फाइनेंशियली तो मैं बिल्कुल ज़ीरो हूँ, पढ़ाई भी मैंने छोड़ दी थी. तो ये एक हर दूसरे घर की ये कहानी है हमारे यहाँ. तो हम इन सारे चैप्टर्स को आज हम कवर करने वाले हैं. हम यहाँ से शुरू करते हैं अवेयरनेस के हवाले से. अगर हम बात करें तो आप बताएं कि कौन से इस तरह के कॉमन मिसकंसेप्शंस हैं डोमेस्टिक अब्यूज़ के बारे में, स्पेशली व्हेन देयर आर नो विजिबल ब्रूजेस. एक्चुअली देखिए, इसमें सबसे पहली बात यही आ जाती है कि आपको बीइंग पेरेंट्स, जिस भी स्टेज ऑफ लाइफ में आप हैं, जिस भी स्टेज ऑफ लाइफ पे आपका बच्चा है, आपको अपने बच्चे पे, अपनी तरबियत पे इतना यकीन होना चाहिए कि अगर वो आपके पास किसी कंप्लेंट के साथ आ रहा है या आ रही है, तो आपको इतना अपनी तरबियत पे यकीन होना चाहिए कि दिस इज़ नॉट अ मेड अप स्टोरी. अगर कोई लड़की आके, कोई बच्ची आके अपने हस्बैंड के बारे में कंप्लेंट करती है या अपने इन लॉज के बारे में कंप्लेंट करती है, तो एक फौरी रिफ्लेक्स हमारे यहाँ का, हमारे कल्चर्स का, एज आई सेड एशियन कल्चर्स का क्या है कि चुप कर जाओ, बात नहीं करो, हमने भी यही सारा कुछ बर्दाश्त किया है, घर औरत को ही बनाना पड़ता है, यू नो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. ये सबसे बड़ी मिसकॉन्सेप्शंस हैं, और ये सबसे ज़्यादा जो बेस स्टार्ट होती है ना प्रॉब्लम की, वो यहाँ से स्टार्ट होती है. और यही प्रॉब्लम है कि हमारी जो मदर्स की जनरेशन थी या जो हमारी जनरेशन है एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, तो वो एक जनरेशनल ट्रॉमा चलता आ रहा है कि तुम्हारे कि मैंने भी यही सारा कुछ देखा, तुम्हारी नानी ने भी यही सारा कुछ देखा, तुम्हारी खाला ने भी देखा. व्हाट्स न्यू इन दैट? तुम्हारे लिए क्यों ये सब चीजें जो है ना वो करनी है, तुम्हें भी कॉम्प्रोमाइज करना है, तुम्हें भी वही कुछ करना है.
जिसको कहते हैं ना कि 2 wrongs do not make 1 right. एग्जैक्टली। अगर ये चीज होती आ रही थी और आप लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे थे, तो दैट डजंट मीन कि आप सही कर रहे थे. दिस इज द मेजर इशू जो इस जनरेशन को आ रहा है, कि एक तो ये जनरेशनल गैप बहुत ज्यादा है हमारे पेरेंट्स की जनरेशन में और हम में, या हमारे ग्रैंड पेरेंट्स की जनरेशन में और हमारे पेरेंट्स की जनरेशन में. जनरेशनल गैप इतना ज़्यादा इसलिए नहीं था क्योंकि टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा नहीं थी, एजुकेशन इतनी ज़्यादा नहीं थी, अवेयरनेस इतनी ज़्यादा नहीं थी. अब आप एक तरफ ये भी कह रहे हैं कि बच्चा या बच्ची को हमने पूरी एजुकेशन भी देनी है, उसको हमने डॉक्टर भी बनाना है, उसको हमने इंजीनियर भी बनाना है, उसको हमने सीए भी कराना है. फिर उसके बाद आप उसको ये कह रहे हैं कि नहीं, अगर तुम्हारा हस्बैंड को गोल्ड रोटी चाहिए तो तुम्हें सब कुछ छोड़ के उसको गोल्ड रोटी ही देनी है. अगर तुम्हारे हस्बैंड को तुम्हारी जॉब करना पसंद नहीं है तो तुम जॉब नहीं कर सकती हो. एज एन इंडिविजुअल हमने जो नस्ल दर नस्ल हमने जो एक इंडिविजुअलिटी है ना औरत की, उसको ख़त्म कर दिया है. लेकिन मैं ऑनेस्टली आपको एक बात बताऊं फातिमा, कि मेरा आज यहाँ पे आने का मकसद औरत पे बात करने का था ही नहीं. सही बात. मैं एक महीने में when I'm going to the embassy clinic, when I am in touch with all of these people, मेरे पास 6 बच्चे ऐसे आ चुके हैं. As I mentioned, मेरी एक्सपर्टीज टीनेजर्स के साथ है. आई एम मेनली डीलिंग विद टीनेजर्स. मेरे पास एक बच्चा आता है और एक माँ अपने बच्चे की कंप्लेंट लेकर आती है कि जी ये कब से जो है ना वो इससे पढ़ा नहीं जा रहा, इसका दिमाग नहीं चलता, इसके रिजल्ट्स इतने ख़राब आ रहे हैं, किसी चीज़ पे फोकस नहीं है, दिस एंड दैट, ये वो. ठीक है जी, फाइन, आप जाएं, हम बच्चे से बात करके देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है. आप 2 सेशंस बच्चे के साथ लगाते हैं, पता चलता है बच्चे का तो चाइल्डहुड ट्रॉमा है, उसने अपनी माँ को अपने सामने पिटते हुए देखा हुआ है. हाँ सही बात. ये एक केस हुआ. दूसरा केस इस तरह का हुआ कि बच्चे का के जो हैं वो सेकंड ईयर के ए लेवल्स के एग्जाम्स हैं. बच्चा कह रहा है मेरे से पढ़ा नहीं जा रहा, मैं कैसे पढ़ूँ. क्या बात है बेटा, क्यों नहीं पढ़ा जा रहा? पैनिक अटैक्स हो रहे हैं बच्चे को, एंजाइटी उसकी कहाँ से कहाँ तक पहुंच चुकी हुई है, और शदीद पैल्पिटेशंस और स्वेटिंग और बुरी हालत उस बच्चे की हुई है. क्या बात है, वजह क्या है? तो मेरे दिमाग में आवाज़ें गूंजती हैं. किस तरह की आवाज़ें गूंज रही हैं? वो आवाज़ें जो उस वक्त माँ ने दरवाज़ा बंद करके मारे खा ली इस चक्कर में कि मेरे बच्चों की ज़िंदगी बच जाएगी. वो आवाज़ें बच्चों के दिमागों में 10-12 साल बाद गूंजना शुरू होती हैं. ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि जिनके लिए आप बैठ के कुर्बानियाँ दे रही हैं, जिनके लिए आप बैठ के ये सारा कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं, वो आगे से साइकोलॉजिकल पेशेंट्स बन रहे हैं. बिकॉज दिस इज नॉट द जनरेशन जिसके अंदर आप ये बात कह सकें कि पर्दे के अंदर पर्दे की चीजें रह गई. उनको पता है कि क्या राइट्स हैं, उनको पता है. उनके कंपैरिजन में जब वो स्कूल जा रही हैं, और ये सारी माशाल्लाह वेल टू डू किस्म की फैमिलीज हैं जिनका मैं आपको बता रही हूँ, मतलब एक ही जो है ना वो, उसके मेरे पास 6 बच्चे, आई एम नॉट एग्जैजरेटिंग, गिन के 6 बच्चे मेरे पास आ चुके हुए हैं. बच्चियां जो हैं वो तो इतनी ज्यादा ट्रॉमेटाइज हो चुकी हुई होती हैं कि उनको तो यही लग रहा होता है कि अच्छा मतलब लाइक ये तो रिपीट होना ही होना है. अब वो कह रही है जी हमने शादियां नहीं करनी, हमने सेटल नहीं होना लाइफ के अंदर, क्या रखा हुआ है इसके. ठीक है. और लड़के क्या कह रहे हैं, या तो आइदर दे एक्सेप्टेड कि ठीक है मर्द का रोल यही होता है. अब एक बच्चा जो है ऑस्ट्रेलिया जाके नहीं सक्सेसफुल हो सका अपनी लाइफ के अंदर क्योंकि ही वाज वोकल, ही वाज अब्यूसिव, वो गालियां देता है, वो अपनी वाइफ के साथ कहीं उसने शायद धक्का वक्का भी दिया कुछ इस तरह से. आई केम टू नो फ्रॉम जो गर्ल साइड थी, एंड शी स्टूड अप. वो सीधा वहां पे कोर्ट में चली गई और उसको राइट्स पता थे. आजकल की बच्चियों को राइट्स पता है. और वो बच्चा खुद साइकोलॉजिकल हो गया. उसने कहा मैंने अपनी माँ को गरम चिमटे से जलते हुए देखा हुआ है. सो आई ऑलवेज थॉट कि ये ही लाइफ पैटर्न्स होते हैं. मैंने हमेशा अपनी माँ को गालियां बर्दाश्त करते हुए देखा था, ऊंची आवाज बर्दाश्त करते हुए देखा था, तो मुझे लगा कि शायद मर्द ऐसे ही होते हैं. आई नेवर रियलाइज्ड. और वो जब उसको कोर्ट में ले गई और उसको जब उसने मेंटली सिक प्रूव कर दिया, तो वो वाकई एक्चुअली मेंटली सिक हो गया. ही इज ऑन एंटी डिप्रेशंस. वो बाकायदा उसको जो है वो उन्होंने उधर उसमें रखा हुआ है. हॉस्पिटल तो नहीं होता वहाँ पे, असाइलम टाइप्स जगह होती हैं बेसिकली. जी जी. तो वो चीज जो उस माँ ने उस वक्त गरम चिमटे भी बर्दाश्त किए गोल रोटी के पीछे, एंड दिस एंड दैट, सारा कुछ बर्दाश्त किया इस चक्कर में कि जी नहीं ये इन बच्चों को बाप मिल जाए और इन बच्चों को जो है वो अच्छी तालीम मिल जाए और सारा कुछ. वही सारी जनरेशन, वही सारे बच्चे, और ये मोस्ट ऑफ देम आर इन देयर टीन्स. अब जो एक बच्चा जिसका मैं आपको भी बता रही हूँ कि ये जिससे भी जो कहता है कि जी मुझसे नहीं पढ़ा जा रहा, वो कहता है कि मुझे अपने विजुअल्स बकायदा याद हैं
کہ جب بابا کی گاڑی کا ہارن بجتا تھا تو میں کہتا تھا ماما آ جاؤ ٹیبل کے نیچے. میں ٹیبل کے نیچے چھپ جاتا تو میں کہتا تھا ماما ماما آپ بھی آ جاؤ ٹیبل کے نیچے چھپ جاؤ, بابا آئے گا تو آپ کو مارے گا. اب اس وقت تو یہ چیزیں ساری برداشت کر لی کس چکر میں کہ ہاں جی پیچھے سے پکڑنے والا ہاتھ کوئی ہوتا نہیں ہے کہ ہاں جی ہم نے بھی برداشت کیے ہیں, کوئی بات نہیں, فلانے تمہارے نے کھائی ہوئی, ہمارے فلانے نے. اب کسی بھی آپ خاندان کے بڑے کے پاس جانے کی کوشش کریں, اپروچ کرنے کی کوشش کریں تو وہ آگے سے یہی ہوتا ہے کہ نہیں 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 کوئی ایسی بات نہیں ہے, بڑوں بڑوں نے ہمارے کھائی ہیں, بڑے بڑوں نے ہمارے کھائی. مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارا کچھ کر کر کے وہ مائیں بیچاری جنہوں نے سیکریفائز کیے, وہ جن کی خاطر سیکریفائز کیا, وہ مینٹل پیشنٹس ہو رہے ہیں. صحیح کہہ رہی ہیں آپ. یہاں میں دو طرح کی باتیں سوچ رہی ہوں. یہ تو آپ نے اس کے امپیکٹ کی, جو سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے اس کا ابیوز کا, آپ نے لانگ ٹرم جو امپیکٹ ہوتا ہے آپ نے اس کی بات کی, ٹھیک ہے. اچھا دوسرا یہاں وہ بھی بات کرتے ہیں کہ ایسے کیسز کے اندر جو وکٹم ہے وہ سائلنٹ کیوں رہتا ہے. اچھا یہ بہت ہی پیاری بات آپ نے کی ہے, کیونکہ ہمارا بیسک جو پرابلم ہے نا کہ وکٹم خاموش کیوں رہتا ہے. پہلی چیز تو یہی ہوتی ہے کہ وکٹم کی خاموشی کا سب سے بیسک ریزن جو ابھی آج کل میں ریسنٹلی ڈیل کر رہی ہوں, وکٹم چپ کیوں ہو جاتا ہے کیونکہ ود ان اے کپل آف منتھس شی گیٹس پریگننٹ. ٹھیک ہے, پہلا ریزن تو یہ آ گیا. اب کیا ہوگا, the boat has already sailed. اب تو کچھ نہیں ہو سکتا, اب تو بچے کے لیے برداشت کرنا ہے. اب وہ جو آیا بھی نہیں ہے وہیں سے سیکریفائز اور وہ چیزیں سٹارٹ ہو گئی. ٹھیک ہے, دس از دا فرسٹ فیکٹر کہ ہم لوگوں کی بچیوں کو یہ چیز ٹریننگ میں سکھائی جانی چاہیے کہ یو شوڈ ہیو دس انڈرسٹینڈنگ کہ آپ کا جب ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے, آپ کی کیمسٹری, آپ کی فریکوینسی میٹ ہو جائے, اس کے بعد یو پلان اے فیملی اور یو اسٹارٹ اے فیملی. سیکنڈ فیکٹر کیا ہے کہ جو بات سامنے لے بھی آتی ہے نا, کہیں پہ سپورٹ نہیں ملتی ہے. کہیں پہ فادرز آر ناٹ پریزنٹ, کہیں فادرز آر ناٹ سپورٹیو, کہیں مائیں ویک ہوتی ہیں, کہیں بھائیوں کی عزت اور ایگو بیچ میں آ جاتی ہے, کہیں ایکچولی the problem is basically the main reason is nobody wants to get into other people's mess. کوئی کسی کی کہ جسے کہتے ہیں نا اس کے اندر پرابلمس کے اندر جمپ نہیں کرے گا. ہر ایک کو یہی ہوگا کہ یار ہم اپنا گھر دیکھیں, ہم اپنی چیزیں دیکھیں, ہم تو اپنی طرف سے فارغ ہو چکے ہوئے ہیں نا. صحیح بات ہے. تیسرا ریزن کیا آ گیا, تیسرا ریزن اگین فائنینشیل ڈپینڈنسی. اس کو یہ پتا ہے کہ اگر میں کوئی فیصلہ لے کے واپس چلی بھی جاتی ہوں یا میں سپریشن کا کر بھی لیتی ہوں, تب بھی کیا میرا بھائی مجھے ایکسیپٹ کرے گا, میرے ماں باپ مجھے ایکسیپٹ کریں گے, کیا میرے پاس, کیا میں مطلب وہ جسے کہتے ہیں نا پروز اینڈ کونس, کہ مجھے چھوڑنے میں زیادہ نقصان ہے یا مجھے برداشت کرنے میں زیادہ نقصان ہے. اس طرح کم از کم مجھے یہ ہے کہ اچھا میرے گھر کا پردہ قائم ہے, مجھے روٹی مل رہی ہے, میرے بچوں کو چھت مل رہی ہے, باپ کا سایہ ہے, پریٹینڈ ہی کرنا ہے نا, نظر یہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے تھوڑا سا ٹائم ہے, بچہ بڑا ہوگا, بچہ بڑا ہوگا, بچہ بڑا ہوگا, بچہ بڑا ہو کے مینٹل پیشنٹ ہو رہا ہے. آپ جس کے پیچھے یہ سارا چکر میں آپ بیٹھی نہیں اور آپ نے قربانیاں دیں, کیونکہ پیچھے سے تو یہی ہوتا ہے کہ وہ سپورٹ ویسے بڑا مورلی بڑا سپورٹ کریں گے, نہیں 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 بیٹا کوئی ایسی بات نہیں ہے, نہیں نہیں آپ دیکھو آپ کے فلانے نے, آپ کے فلانے چاچے تائے ممی فلانی نے بھی بڑی مارے کھائیں, دیکھو سب ٹھیک ہو گیا, دیکھو سب ٹھیک ہو گیا, جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے, یہ ہو جاتا ہے وہ جاتا ہے. یہ وہ جنریشن نہیں ہے, یہ وہ ٹائم نہیں ہے کہ جن میں سب ٹھیک ہو جاتا تھا. وہ والا زمانہ تھا نا پاپا کہ جس میں آنکھ ہو جل پہاڑ ہو جل. صحیح بات بیسیکلی کہ ٹھیک ہے اب جو گزر گیا, اور اس میں وہی جیسے میں نے آپ کو نا وشیس سائیکل ہے کہ آگے جا کے دوسرے نے بھی, آگے جو بچہ جا رہا ہے اس نے بھی کٹنا ہی ہے اپنی بیوی کو, اس نے بھی پکڑ کے فائنینشلی کنٹرول میں ہی رکھنا ہے. یہ جو ایک ٹرم ابھی ریسنٹ تو نہیں میں کہہ سکتی, بٹ ہماری جنریشن میں ہی سننے میں آئی نا, نارسسسٹک. پہلے تو تھی نہیں ہے, پہلے تو تھی نہیں ہے. آپ یقین جانے کہ جب میرے پاس کوئی بچہ آتا ہے نا تو میں بات کرنے سے پہلے اس سے بات یہ کرتی ہوں کہ میں اس کو پہلے ہی ڈسکلیمر دے دیتی ہوں. میں کہتی ہوں اب مجھے نہیں پتا کہ آپ نارسسسٹک مدر کے ہاتھ چڑھے ہوئے تھے یا آپ نارسسسٹک ڈیڈ کے ہاتھ چڑھے ہوئے تھے. ہاں عورتیں بھی بہت ہوتی ہیں بھائی. کامن تھنگ, آپ میں کہتی ہوں کہ اینٹ اٹھائیں تو نیچے سے نارسسسٹک پرسنالٹیز نکل رہی ہیں. اب نارسسسٹک پرسنالٹی کیا ہے بیسیکلی, کہ جس کے اندر ایمپتھی نہیں ہے, جس کے اندر کائنڈنس نہیں ہے, جس کو کچھ ہے ہی نہیں, جس کو اپنے آپ کو صرف اور صرف وکٹم اور معصوم دکھانا ہے ہر ایک کے سامنے, وہ کیا تربیت کرے گا. بی اٹ اے مدر, بی اٹ اے فادر. موسٹ آف دا ٹائم ہمارے یہاں فادرز زیادہ ہیں, کیونکہ یہ بیچارے وہی ہیں جو اپنی ماؤں کو پٹتے ہوئے دیکھ کر آئے ہیں, جن کے اسٹیپ کوئی نہ کوئی ایک اسٹیپ تھا, یا مطلب پیرنٹس میں سے, یا نہیں بھی اسٹیپ تھے تو بھی
یو نو دے ہیڈ ویری ٹراماٹائزڈ قسم کے ان کی ہسٹریز ہیں، جس کو بھی اٹھا کے آپ دیکھ لیں. ایک مجھے اس دن بچہ ہی بتا رہا تھا انڈین فیملی میں سے، تو وہ کہنے لگا کہ میرے فادر کا اتنا فالٹ نہیں ہے، آئی نو وائی ہی از اے نارسسسٹ، بیکاز ان کی جو گرینڈ مدر تھی وہ بہت مارتی تھی، اور میری جو گرینڈ مدر ہے وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی. یعنی کہ جو ماں ہے وہ بے بس تھی، کیونکہ دادی جو تھی وہ بہت ظالم تھی. اب وہ باپ آگے سے بیلٹوں سے مارتا ہے اس بچے کو، اور وہ بچہ 2 سیشن کے بعد وہ بچہ مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ یو رائٹ، میرے باپ کا شاید اتنا قصور نہیں ہے، ان کے بیگیجز بہت زیادہ ہیں، ان کا اپنے بہت ٹراماز ہیں پیچھے کے. اب یہی والی ساری جنریشن جو ساری کی ساری، میں کہتی ہوں کہ آئی ایم سوری ٹو یوز دس ورڈ اینڈ آئی ایم ناٹ ایکیوزنگ اینی ون، یا nobody should get insecure about this thing، بٹ یہ جو ہمارے پیرنٹس کی جنریشن ہے نا، یہ ساری ایکسٹریملی ٹرامیٹائزڈ قسم کی جنریشن ہے، ون وے اور دی ادر. کسی نے مائگریشن کا ٹراما سہا ہوا ہے، کسی نے بھوک کا سہا ہوا ہے. دیر ور ہارڈلی، اس وقت تو کی تو جو جنریشن تھی اس میں تو بہت بہت ہی کم، مطلب لائک پرسنٹیج بہت ہی کم تھی نا ایلیٹس کی، کہ جن کے پاس ہر چیز ہوتی تھی لائف کی. یہ تو وہ اسٹرگلنگ والی جنریشن تھی. تو جنریشنل ٹراماز جو ہیں ان کو بریک کرنا ہے. اب وہی چیزیں ہم ہینڈ اوور کرتے جا رہے ہیں، ٹوٹی پھوٹی قسم کی پرسنالٹیز. جی، پر یہاں میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اب جتنا یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے اویئرنیس آتی جا رہی ہے لوگوں کے اندر، اتنا آپ یہ نہیں سمجھ رہی کہ طلاق ریٹ بھی بڑھتا جا رہا ہے. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. دیکھیں اب وہی والی بات آ جاتی ہے نا یہاں پہ، جو میں نے جہاں سے سٹارٹ کیا کہ آپ کو اپنی تربیت پتہ ہونی چاہیے. اب یقین جانے کہ میں بہت سارے پیرنٹس کے ساتھ جب بات کرتی ہوں نا، بچوں کے بعد جب میں الگ سے پیرنٹس کو بلا کے بات کرتی ہوں، تو میں صرف ایک ہی بات کرتی ہوں کہ میں نے اپنے 10-12 ایئرز کے کریئر میں نے جو آج تک میں نے ایک باپ جو دیکھا، دعا زہرا کا باپ، میں کہتی ہوں کہ وہ ہوتا ہے باپ. صحیح بات ہے. اس کا ایمان تھا اپنی بچی کے اوپر. اس نے کہا مجھے اپنی بچی لے کے رہنی ہے. ابھی تک بھی دے آر اسٹل اسٹرگلنگ ود دا کورٹس اینڈ ایوری تھنگ، بٹ ہی نیور گیو اپ. اس نے کہا میری تربیت نہیں ہے کہ میری بچی گھر سے بھاگے. آپ کو اپنی تربیت کا پتا ہونا چاہیے کہ کیا آپ کا بچہ آگے ایگزیجریٹ کر کے آپ کو ایکسپلین کر رہا ہے، کیا آپ کا بچہ آپ کی بچی فیبریکیٹ کر رہی ہے انسیڈنٹس کو، کیا وہ اتنی اوور پیمپرڈ ہے دیٹ شی از ناٹ ریڈی. اگر آپ کو یہ ساری چیزیں لگ رہی ہیں تو آپ اس حساب سے ڈیسیژن لیں. لیکن میں اس میں پھر بھی ایک بات کہوں گی، کپل آف ڈیز بیک میری ایک بچی کے ساتھ سیشن چل رہا تھا، تو میں شی واز ریئلی بہت زیادہ شی واز اسکیئرڈ اینڈ شی واز کرائنگ اے لاٹ، اور کچھ ہی منتھس ہوئے ہیں شادی کو، بٹ شی از ناٹ ایبل ٹو انڈرسٹینڈ دا تھنگس. تو میں نے کہا اپنے فیملی میں سے کسی سے بات کی ہے، ماما سے یا بابا سے یا کسی سے؟ وہ تو شی سیڈ آئی ٹاک ٹو مائی ڈیڈی بٹ ہی اسکولڈڈ می اے لاٹ. ہی سیڈ کہ اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ، شادیاں ایسے مذاق نہیں ہوتی ہیں، اور یہ نہیں وہ نہیں فلاں فلاں جو بھی. بٹ وہ بچی بڑی گھبرائی ہوئی تھی. تو میں نے، آپ یقین جانے کہ میں نے کہا میں نے فاطمہ اس کو یہ بات کہی، میں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا ویئر از دس سائیکی کمنگ فرام. اب یہ ہماری بہت عرصہ ہماری جو اگین ہمارے جو فور فادرس کی جنریشنز جو بہت زیادہ ہندو کلچر کے ساتھ مکس اپ ہو گئی، شاید اٹ از کمنگ فرام دیٹ کہ اچھا اب تمہاری لاش ہی نکلے گی، ستی ہو جاؤ، دس اینڈ دیٹ، یہ وہ. ہاں، یہ تو ابھی تک کانسیپٹ چل رہا ہے. اگر ادروائز یار اگر آپ دیکھیں تو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ اس چیز کو چیک کریں تو ہمارے سامنے سب سے بہترین اگزامپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. ان کے پاس ایک صحابیاں آئیں، I'll just summarize this کیونکہ everybody knows this incident، اور انہوں نے کہا کہ مجھے طلاق چاہیے اپنے شوہر سے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا کوئی مسئلہ ہے، is he this abusive ہے، یہ ہے وہ ہے؟ انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، بہترین انسان ہے، بس مجھے نہیں پسند. انہوں نے کہا دے دو، فارغ کرو اس کو. سو جب ہمارے دین نے کلیئرلی کہہ دیا کہ عورت پہ زبردستی ہے ہی نہیں، تو ہم اس چیز کو لے کے کیوں بریک کریں، ہم اس چیز کو لے کے ڈریگ کیوں کر رہے ہیں کہ طلاق کا ریٹ بڑھ رہا ہے، یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے، اور تو اور ہم قرآن نے اس کو بھی غلط طریقے میں یوز کر رہے ہیں. اگر آپ کی بچے کی تربیت قرآن اور سنت کے مطابق ہے تو آپ یقین جانیں کہ آپ کو یہ پرابلمز نہیں ہوں گی. جو پرابلمز آپ آ رہی ہیں نا کہ جی جلدی طلاقیں لے لی ہیں، پیشنس نہیں ہے، یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے، دیٹ از دا رانگ ڈپکشن آف دا سوسائٹی. پر میرا سوال ابھی بھی وہیں پر ہے کہ اگر تو ابھی جو سوشل میڈیا کی اویئرنیس آ رہی ہے لوگوں میں، جتنا پتہ چلتا چلے جا رہا ہے کہ ہاں جی آپ نے نو کہنا ہے ڈومیسٹک وائلنس کو، چاہے فزیکل ہے مینٹل ابیوز ہے، نو کہنا ہے. پر جتنا لوگ جو سٹینڈ لے رہی ہیں عورتیں، تو ان کا جسے کہتے ہیں آخر کنکلوژن اینڈ کہاں ہو رہا ہے اسٹوری کا، جرنی کا طلاق پر ہو رہا ہے.
تو طلاق ریٹ تو بڑھتی چلی جا رہی ہیں, آپ اس کو کیسے روکیں گے؟ بھائی نو کہنا ہے, یا تو اماں کہتی ہے بیٹا برداشت کرنا ہے کیونکہ پیچھے فیملی آپ کے سپورٹ نہیں کرتی, فائنینشلی آپ اسٹیبل ہوتی نہیں ہے کیونکہ آپ کا میاں آپ کو ساری زندگی کام کرنے ہی نہیں دیتا, تو پیسے آپ کے جیب میں کچھ ہوتے نہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا آج ایک کیس میرے پاس اسی طریقے کا آیا ہوا ہے, پیسے جیب میں نہیں ہے, اب وہ کدھر جائے گی؟ تو اب کیا ہے, اب تم نے اسٹینڈ لینا ہے تو پھر تمہارے لیے طلاق ہی ہے, پھر تو شادی ہے ہی نہیں. اس چیز کو کیسے روکیں؟ اسی ڈر سے کوئی عورت اسٹینڈ لیتی نہیں ہے, جوتے کھاتی رہتی ہے, ابیوز برداشت کرتی رہتی ہے. دیکھیں اگین وہی والی بات ہے کہ دس از وائی آئی کیم ہیئر آن دس پلیٹ فارم ٹو ٹیل دا پیرنٹس. اگین بات تربیت پہ آ رہی ہے, اگین بات اسی پہ آ رہی ہے, اپنی بچیوں کو فل ایجوکیشن دیں. یہ درمیان میں یہ جو ہوتا ہے نا, رشتہ اچھا آ گیا, رشتہ اچھا آ گیا, بھاڑ میں گیا رشتہ اچھا. شی شوڈ بی ہائیلی ایجوکیٹڈ, شی شوڈ ہیو اے کمپلیٹ ایجوکیشن. نصیبوں کا کسی کو بھی نہیں پتا ہوتا, کسی کو نہیں پتا آگے قسمت میں کیا لکھا ہوا ہے. میری ون آف مائی اون فرینڈس, مجھے یاد ہے کہ ہم آئی واز ان ایف ایس سی, اور ہم لوگ سب اپنی وہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ جی میڈیکل میں ایڈمیشن ہو جائے, یہ ہو جائے, وہ ہو جائے. ایوری بڈی, وہ جو ایک ٹارگیٹ ہوتا تھا اس زمانے کا, انجینئرنگ والے وہ کریں وہ کریں. مین وائل بھی فاؤنڈ کہ ہماری ایک جو فرینڈ ہے, اس کا بڑا اچھا کوئی رشتہ آیا جی اس کی تو شادی ہو رہی ہے. ابھی کچھ عرصے پہلے میری ایک کامن فرینڈ سے بات ہو رہی تو کہنے لگی, کہتی ہے وہ تمہیں اس کا پتہ ہے کیا ہوا؟ میں نے کہا ہاں یار, آئی ہرڈ کہ اس کے ہسبینڈ کی 40 میں ڈیتھ ہو گئی تھی ہارٹ اٹیک سے, اور اس کی 4 بیٹیاں تھیں, اور اینڈ دے ور ویری ینگ. تو بٹ آئی ایم ناٹ ان ٹچ ود ہر, اور بہت ٹائم ہو گیا, بہت سالوں پہلے کی بات ہے. تو میری تو اس وقت مطلب لائک یو نو میری تو شاید ایک آدھی بچہ تھا جب when she even got widowed. تو کہتی ہے یار وہ کبھی بیچاری ٹیوشنس دے رہی ہوتی ہے, پھر وہ اس نے خود پڑھا, پھر اس کے بعد اس نے اپنے وہ ایک اسکول میں بھی پڑھا رہی ہے, ساتھ وہ ٹیوشنس بھی دے رہی ہے, تو شی از ٹرائنگ ٹو میک ہر اینڈز میٹ اور یہ وہ. سو آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ اللہ معاف کر دے کہ بچی وہ ہو گئی اجڑ کے ہی گھر آئے. اٹ کین بی اینی کائنڈ آف سرکمسٹانسز. اب یہی ماں باپ اگر بچی کو فل ایجوکیشن دے دیتے اور پھر اس کی شادی کرتے, اور پھر اس طرح کا کوئی خدا نخواستہ اس کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے ٹیسٹ لکھا ہوتا, تو شی کوڈ ہیو سیلڈ بیٹر. Stand for herself, yes. She could have sailed better. ابھی کرنٹلی بھی میری ایک فرینڈ اسی طرح سے ہے کہ یہاں پہ ریاض میں ہی ہے, اتنی خوبصورت لڑکی ہے کہ لٹرلی مطلب دیکھ کے دل کو ہاتھ پڑتا ہے. اینڈ شی ہیز 4 young kids, بالکل چھوٹے بچے ہیں اس کے, اور بالکل آل آف دا سڈن ہسبینڈ پاسڈ اوے. اور وہی ہے کہ جی میری تو بی اے کے درمیان ہی شادی ہوگی, تو شی از ناٹ ایون بیچلرس. کہاں نوکری ملنی ہے اس کو, کہاں وہ جائے گی؟ کمپلیٹ ایجوکیشن دینا بچیوں کو اپنا فرض شمار کریں. جیسے آپ بیٹوں کے لیے کہتے ہیں نا, نہیں جی ابھی یہ اپنے پیروں پہ نہیں کھڑا ہوا تو ہم کہاں سے لڑکی لے کر آئیں, کون دے گا جی اس کو لڑکی؟ اپنی بیٹیوں کو بھی مت بیائیں جب تک کہ ان کی ایجوکیشن کمپلیٹ نہیں ہے. صحیح کہہ رہی. چلیں اس طرف آتے ہیں, مجھے بتائیے کہ جو ڈومیسٹک ابیوز ہے یہ اس طرح کی کنڈیشنز کو بھی لیڈ کرتا ہے جس میں آپ ڈپریشن آتا ہے, انگزائٹی آتی ہے, PTSD آتی ہے؟ بالکل بالکل ڈیفینیٹلی. ایکچولی ڈومیسٹک ابیوز کا وہی بات ہے کہ اٹ از ناٹ اونلی کہ جو بندہ ایکسپیرینس کر رہا ہے یا بندی ایکسپیرینس کر رہی ہے اسی کو یہ سارے سمٹمز آنے ہیں, یہی ساری چیزیں اس کے اندر آنی ہیں. جو اس کے ارد گرد لوگ وہی آوازیں سن رہے ہیں یا وہ ویژولز دیکھ رہے ہیں, ان سب کے اندر بھی ڈپریشن, اینزائٹی اور PTSD. اب یہ جتنے بچے میں نے آپ کو 3-4 جو بھی گنوائے ہیں, یہ سارے بچے بیسیکلی تو PTSD ہی کے وہ ہوئے نا, کہ وہ ٹراماز اس وقت تو سپریس کر دیے, اس وقت تو ان کو کانسیپٹ ہی کوئی نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. when they went to the world and they saw کہ اچھا ہمارے اسکول میں نارمل بچے بھی ہیں, تب وہ چیزیں فزیکلی باہر آنا شروع ہوتی ہیں کہ وہ بچے جو ہیں وہ پڑھ نہیں پا رہے ہوتے, بچوں کو ہیڈ ایک بہت رہنا شروع ہو جاتا ہے, سلیپ لیسنس. آئی ایم سرپرائزڈ کہ 14, 15, 16 سال کے بچوں کو اتنا سلیپ ایپنیا ہوا ہے, اتنی سلیپ ڈیپریویشنز آج کل ہے کہ آدھے سے زیادہ بچے اس چکر میں آ رہے ہوتے ہیں. اچھا اب وہ ماں باپ بیچارے اپنی طرف سے بڑے معصومیت سے لے کر آ رہے ہوں گے کہ جی بچہ جو ہے نا وہ اسٹریس میں بڑا ہے, امتحانوں کا بڑا اسٹریس ہے, اسٹڈیز کا بڑا اسٹریس ہے, اس لیے اس کو نیند نہیں آ رہی ہے. بچے کو تھوڑا سا آپ کرے دیں, آپ تھوڑا سا اس کے اوپر سے لیئرز اتاریں تو نیچے پتہ چلتا ہے کہ PTSD ہے, بچہ تو ٹرامیٹائزڈ ہے. اس کا پڑھائی اس نے کرنی کہاں سے ہے جب آلریڈی اس کے دماغ میں اتنی ساری چیزیں بھری پڑی ہیں. دیز آر دا تھنگس جو کہ ہمیں جو ہے نا, بیکاز دس از وائلنس جو ہے نا ایکچولی دیٹ از اگینسٹ ہیومن نیچر. یہ جانوروں کی کوالٹی ہے, یہ جو جسے کہتے ہیں نا کہ سروائیول کی ایک انسٹنکٹ ہے. جنگیں ہوتی تھی پہلے زمانوں میں, وارز ہوا کرتی تھیں, وائلنس اس مطلب فارم میں ہوتا تھا. وائی ٹو سروائیو,
ٹو جیسے کہتے ہیں نا کہ آکوپائی کرنے کے لیے, یا اچھا ایک جگہ پہ گندم ہے تو اچھا جی سارے جا کے اس زمین پہ قبضہ کر لیں گے, مار دھار کر لیں گے, یہ کر لیں گے, وہ کر لیں گے. سو بیسیکلی اٹ از ناٹ اے ہیومن انسٹنکٹ. The violence is actually not human instinct. یہ جانوروں سے آ رہا ہے ہمارے پاس, یہ سروائیول سے آ رہا ہے. ہیومن نے جب بھی وائلنس کیا بیسیکلی وہ سروائیول کے لیے کیا. ہم لوگوں کو یہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ہم وائلنس کو جب ایک نارمل سیٹنگ کے اندر وائلنس آ جائے گا نا تو وہ نارمل نہیں رہے گی. اچھا, جس طرح سے یہ وائلنس یہ ساری چیزیں چلا آ رہا ہوتا ہے, ایک تو پیچھے سے چلا آ رہا تھا کہ بھائی آپ کے والدین کی طرف سے ٹراماز آپ نے اس طرح سے لیے ہیں, وہ سب آ رہا ہے. دوسرا وائلنس آپ یہ نہیں سمجھتی کہ ہمارے یہاں جیسے عورت ہی عورت کی دشمن ہے. شادی ہوتی ہے تو ماں یہ کہتی ہیں کہ بیٹا دیکھو پہلے دن بلی مار دینی ہے تم نے. یا تو یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ عورت بہو اگر بہت زیادہ پڑھی لکھی لے کر آ گئے ہیں, اگر ان کا بیٹا تھوڑا کم پڑھا لکھا ہے تو پہلے دینے کہ دیکھو پڑھی لکھی, ایسا نہ ہو نخرے کرنے لگ جائے, ایسا نہ ہو تم کنٹرول نہ کر سکو, تو پہلے دن ہی وہ مارنے والا بچہ بھی نہیں ہوگا. یعنی ایک تو وہ ہوتا ہے نا مار پیٹ سیکھ کر آ رہا ہے, ایک نہیں مارنے والا ہوگا, ابیوز کرنے والا نہیں ہوگا, تو گھر میں سکھایا جائے گا کہ بیٹے تم نے اس کو ڈائٹ کرنے کے 2 لتر تو لگانے, پہلے دن سے اس کو کنٹرول کرنا ہے. بالکل آپ نے صحیح بات کی ہے. اگین the mothers have failed as being mothers and the humanity has failed as being humanity, I would rather say. ہمارے sometimes آپ کے پاس ایسے bruised قسم کی خواتین آئیں گی اور اس کے 2 دن بعد جب وہ تھوڑی سی اپنی state of mind کے اندر آتی ہیں تو آگے سے ان کے گھر کی خواتین ان کو کیا کہہ رہی ہوتی ہیں, be it their mother in law, sister in law, واٹ ایور اٹ از, ایکسٹرا جو بھی ایکسٹینڈیڈ دیرانی جٹھانی فلانی ٹمکانی. اور یہ آگے سے ایک بڑا زبردست اسٹیٹمنٹ ہر گھر سے مجھے سننے کو ملتی ہے, تم نے پوک کیا تھا اس کو, تم نے پش کیا تھا اس کا بٹن, اگر تم یہ نہ کرتی تو تم آج اس حال کو نہ ہوتی. ناٹ بالکل 100% آپ نے بات صحیح کی ہے کہ عورت ہی عورت کی دشمن ہے, اور عورت ہی اگر یہ چیز اپنے اندر جو ہے نا وہ ہیومینٹی تھوڑی سی صرف لے آئے کہ یہ میری بچی بھی ہو سکتی ہے, ضروری نہیں ہے کہ یہ میری نند ہو, ضروری نہیں ہے کہ یہ میری بھابھی ہو, ضروری نہیں ہے کہ یہ کوئی اور ایکس وائی زی ہو, یہ میری اپنی بیٹی بھی ہو سکتی ہے. تو جو چیز میں اپنی بیٹی کے لیے تکلیف محسوس کروں گی نا, وہ اگر وہ اس عورت کے لیے محسوس کرے گی تو اس کو جسے کہتے ہیں نا, تو اس کی ٹریننگ سٹارٹ ہوگی, تو اس کی تربیت سٹارٹ ہوگی, تو وہ ایک انسانیت کے روپ کے اندر آئے گی. ابھی تو یہ ساری وچز بنی ہوئی ہیں, یہ ساری چڑیلیں بنی ہوئی ہیں مان سے, مطلب ایک کو دوسرے سے کچھ کھینچنا ہے, دوسرے کو تیسرے سے کچھ کھینچنا ہے, وہ اگین وہی جیسے میں نے کہا نا کہ سروائیول کی جنگ چل رہی ہے. یہ میں ابھی کپل آف ڈیز بیک کہ کوئی ڈرامہ ڈسکس ہو رہا تھا تو میں ایگزیکٹلی یہی بات کہہ رہی تھی. میں نے کہا اتنی ایسی اسکیمز سکھائی جا رہی ہیں ہماری جنریشن کو اور ہمارے بچوں کی جنریشن کو کہ مطلب لائک بندہ حیران رہ جاتا ہے کہ او مائی گاڈ, اچھا اس طرح بھی پلاننگ ہو سکتی ہے, ایسے بھی پلاننگ ہو سکتی ہے. جو وچز والے رولز ہیں نا یہ سارے خواتین کو دیے ہوئے ہیں. ایک تو پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر بہت نیگیٹیوٹی ڈالی ہوئی ہے, بالکل اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہوئی ہے, ہمارے معاشرے نے ڈالی ہوئی ہے. آف کورس ایسے تو نہیں جہنم میں عورتیں زیادہ ہوں گی, اللہ رحم کرے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے. بٹ دس از جیسے مجھے یاد ہے کہ جب ہم لوگ اپنے when I was doing my masters تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے پاس ایک کیس اسٹڈی آئی جس میں کہ ہم نے پڑھا کہ نیو یارک میں جتنے بھی انسیڈنٹس ہو رہے تھے اس زمانے میں, بہت پرانی بات میں کر رہی ہوں, بہت سالوں پرانی بات کر رہی ہوں, ایئر نہیں بتاؤں گی ورنہ میری ایج پتا چل جائے گی. نو پرابلم. اینی ویز جوکس اپارٹ, تو مجھے یاد ہے کہ ہم نے کیس اسٹڈی پڑھی تو اس میں تھا کہ نیو یارک میں جتنے بھی مرڈرز ہو رہے تھے, جتنے بھی انسیڈنٹس ہو رہے تھے, مگنگ ہو رہی تھی, وہ سارا کچھ نا, تو بلیکس ور ڈوئنگ اٹ بیسیکلی نا, زیادہ تر وہ بلیک امیریکنس تھے. تو وہ اس پہ ہمیں سائیکولوجیکل انالیسس اس کا کرنا تھا کہ کیا ہے کیا نہیں. تو آپ یقین جانے کہ جب سارے سائیکولوجیکل انالیسس اکٹھے کیے گئے تو واٹ واز دا ریزن بیہائنڈ, کیوں زیادہ کالے ایسے کر رہے تھے, کیونکہ ہر مووی میں ولن کالا ہوتا تھا اس زمانے میں. جو نیگیٹو کریکٹر دکھائے جاتے تھے اسی طرح کرتے ہوئے وائلنس کر رہے ہیں, چھری مار کے جا رہے ہیں, لوٹ کر رہے ہیں, یہ کر رہے وہ کرے, وہ ہمیشہ انہوں نے کالا دکھایا ہوا ہوتا تھا. تو جب آپ نے اپنی جنریشن کو خود ہی دونوں نے اپنے خود انگریزی موویز میں یہ چیزیں دکھانا شروع کر دی, اس کے بعد ہی تو پھر آنا شروع ہوا کہ نہیں یار یہ بھی انسان ہے, مطلب لائک یو نو بلیک لائفز میٹر, دس اینڈ دیٹ, جو بھی سارا کچھ تھا. اور اب تو وہ باقاعدہ مطلب وہ بناتے ہیں جسے کہتے ہیں نا کہ ہیرو ٹائپ یا ہیروئن ٹائپ بھی جو ہوتا ہے اس کو بھی وہ
स्पेशली इस तरह का रोल देते हैं कि समटाइम, जैसे मोना है, इट्स वो ब्लैक गर्ल बेसिकली दिखाई हुई है, बट उन्होंने फिर उस चीज पे वर्क किया. दे रियलाइज्ड इट दैट दिस इज अ रॉन्ग मैसेज बीइंग सेंट टू द सोसाइटी. एक बहुत बड़ा चंक है, एक बहुत बड़ा ग्रुप है जिसको आप टारगेट कर रहे हैं. इसी तरह से आप हमारी यहाँ पे बैठी हुई हर औरत को, खासतौर पे हर फारिग औरत को अपने ड्रामों में ये पैगाम दे रहे हैं कि औरतें साजिश कर सकती हैं और बड़ी जबरदस्त साजिशें कर सकती हैं. तो फिर उन्होंने साजिश ही करनी है बैठ के, और क्या करना है. हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल. अच्छा, मुझे ये बताएँ कि ये जो विक्टिम की जो जो फैमिली होती है, वो किस तरीके से अफ़ेक्ट करती है? एक्चुअली पता है वही वाली बात है कि जो तो विक्टिम की जो फैमिली है ना, उसमें मैं जो बात करूंगी ना, बेसिकली मेरा जो दिल कटता है वो उन बच्चों के लिए कटता है जो अपनी माँ को या अपने बाप को या अपने घर में इन चीजों को देख रहे हैं. बिल्कुल. दे आर, मैं कहती हूँ, द एक्चुअल सफरर्स ऑफ ऑल ऑफ दिस, कि वो ट्रॉमाटाइज्ड हैं. दे कैन नॉट से एनीथिंग अबाउट इट, दे नो इट इज रॉन्ग. आप यकीन जाने कि बच्चे बिलक बिलक के रोते हैं. टीनेजर बच्चा, जब 14-15 साल का बच्चा आपके सामने बिलक बिलक के चीख चीख के रो रहा होता है ना, तो आपका दिल करता है कि आप उसकी माँ को भी और उसके बाप को भी पकड़ के अच्छी तरह झंझोड़ो और सही उनसे बात. कहो कि अब भी टाइम है, अभी भी टाइम है. इस बच्चे को पागल होने से बचाना है, इसको डिप्रेशन में जाने से बचाना है, इसको थोड़ी सी भी नॉर्मल जिंदगी गुजरवानी है ना, तो खुदा के लिए अलहदा हो जाओ, तुम कर लोगी सरवाइव. ये बहुत गलत कॉन्सेप्ट है कि जी माँ बाप जो है वो दोनों जरूरी. अब बाप अगर नार्सिसिस्ट है, बाप अगर शिजोफ्रेनिक है, बाप अगर सिवियर मेंटल डिसऑर्डर का शिकार है और वो मतलब हर तरह की गंदी आदतें, बुरी हरकतों में वो शामिल हुआ है, इसके बावजूद भी आप इस खुशफहमी में मुब्तला हैं और आपको ये घोल के पिलाया जा रहा है कि नहीं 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 नहीं, बाप का होना बड़ा जरूरी है, बाप का होना बड़ा जरूरी है. यकीन जाने कि ऐसे बाप का होना जरूरी नहीं है, बल्कि नुकसानदेह है, बहुत शदीद नुकसानदेह है. कोई फायदामंद नहीं है इस तरह का फादर. हाँ, जो सेकंड पार्ट है इसी क्वेश्चन का है, वो उस पर मैं आऊंगी कि विक्टिम के जो बैकग्राउंड में फैमिली है उनका क्या रोल है, उनका क्या वो है. अगेन वही वाली बात है कि जी कोई भी किसी के मेस में नहीं पड़ना चाहता. नोबडी वांट्स टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. नोबडी वांट्स कि भाई हमारे घर का मसला तो नहीं है ना, हम किसी और पराये के फड्डे में क्यों टांग रहे हैं, जैसे चल रहा है बस चलाती जाओ चलाती जाओ. दिस इज द बेसिक मेंटालिटी. हाँ, लेकिन अगर थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाए, जैसे आमना आफ्ताब को मैं बड़ा आइडियलाइज करती हूँ, आपने भी सुना होगा बहुत दफा उनको, जो हम मशले राह वाली हैं, ये ऑन एयर आके अपनी स्टोरी सुनाती हैं कि माय हस्बैंड लेफ्ट मी आफ्टर, जब मेरे 2 बच्चे नॉर्मल नहीं हुए, जो भी उनकी बाकी की थी, एवरीबडी नोज, कोई भी जाके उनको सर्च कर सकता है यूट्यूब पे. एंड शी सेड माय फादर वाज माय बेसिक सपोर्ट, ही बिकेम द बैकबोन. उन्होंने मुझे ये बात कही, मतलब उन्होंने मेरे लिए स्टैंड लिया. औरत अकेली स्टैंड नहीं ले पा रही है, नहीं ले सक रही है. जिधर जिधर थोड़े से बाप स्ट्रांग होते हैं वहां पे फिर भी बच्चियों ने सरवाइव किया. बहुत सारे मैंने इस तरह के केसेस देखे और वो बहुत अच्छे फैसले हो गए उस टाइम के हिसाब से. लेकिन जिनका पास बैकिंग नहीं है उनको किसी को देखने की जरूरत नहीं है. किसी का जैसे कहते हैं ना, किसी के मुंह को ना बैठे. यकीन जाने कि अल्लाह ताला ने भूखा किसी को नहीं मारना. अब दुनिया में कहाँ पे क्या क्या कुछ नहीं हो रहा है, कोई मरता है भला इस तरह से. थोड़े से कंफर्ट की खातिर डू नॉट मेक कॉम्प्रोमाइज, डू नॉट मेक सेक्रीफाइस ऑफ योर mental health, your physical health and your child's safety and his physical and mental health. ये चीज जो है ना, औरत को बहुत आइडिया हो जाता है कि मतलब एक बड़ा स्टैंडर्ड सा एक हमारा वो होता है, एसओपी होता है जिसको हम फॉलो करते हैं कि जब हमारे पास खातून आती है कोई डोमेस्टिक अब्यूज वाली या कोई इस तरह की ना, तो 2-3 क्वेश्चंस होते हैं जो हम बेसिकली पूछते हैं. और उसमें सिंपल मेनली यही होता है कि जी कभी हाथ तो नहीं उठाया, कभी अब्यूज की जो टाइप्स वगैरह होती हैं. अच्छा, फिर उसके बाद बात शुरू होती है बाकी की. अब अगर 1 से 2 से मतलब कितनी दफा मार खा के आपको इस बात का यकीन आएगा कि भाई उसने मारना ही है. कोई तो होते हैं जो एक आध दफा के बाद उसके बाद चीजें सेटल हो जाती हैं, आपको नजर आ रहा होता है कि अच्छा लड़की भी सीख गई है, लड़का भी सीख गया, ओके फाइन, थिंग्स आर वर्किंग आउट एंड शी वांट्स टू ट्राई. जहां पे जबरदस्ती पुश किया जाता है कि एक बच्चा और कर लो, देखना सेफ हो जाओगी, अच्छा ये भी कर लो वो भी कर लो, तो ऊट पटांग किस्म के मशवरे. यकीन जाने के मैं यही कहती हूँ कि ये जो बैठी होती है ना खानदानी वो साजिशें करने वाली और ये सारा कुछ, अब वो सुकरात बुकरात बनी हुई होती हैं, बेटा ये कर लो, बेटा ये कर लो, बेटा ये कर लो.
कोई फायदा नहीं होता उस चीज का। वो उल्टा ये होता है कि जहां उसने अकेली ने एक को पाल लेना है ना, वो अब 4 के बाद कहीं जाने जोगी नहीं रही है। हाँ बिल्कुल ऐसे। कोई स्टैंड लेने के काबिल हो रही नहीं है। ये अपने आप को जो है ना, अपने लिए इस चीज की अवेयरनेस क्रिएट करें, अपने बात आपको इस चीज को समझाएं कि शादी इज नॉट द ओनली थिंग इन द वर्ल्ड, इट इज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द लाइफ। लेकिन सबसे पहले अपने आप को एजुकेट करें। डज नॉट मैटर कि आप क्या पढ़ रहे हैं, कुछ नहीं तो मैं कहती हूँ हुनर सीखें। इवन मैं बच्चे जो अब इस वक्त जो मैं आपको बता रही हूँ कि उसमें से कुछ इतने इफेक्टिव हो चुके हैं, इतने इफेक्टिव हैं दैट दे आर नॉट एबल टू प्रोसेस नॉर्मली। कितने कितने साल वो एक एक उसके अंदर क्लास के अंदर लगा रही हैं। एंड देन आई टोल्ड देयर मदर कि बात सुनिए जी, बस कर दें उस बच्चे को आजमाना भी और अपने आप को आजमाना भी। कुछ नहीं तो चलिए उसको कोई कंप्यूटर के कोर्सेज करवा के कुछ और करवा दे, किसी हुनर की तरफ ले जाए, कोई चीज उसके अंदर उसके हाथ में आए। वो जितना बच्चा फिर वो फियर ऑफ फेलियर के अंदर जाता वो फिर बिल्कुल ही मेंटल पेशेंट हो जाता है, बिल्कुल ही डिप्रेशन में चले जाते हैं बच्चे। इतना बुरा हो रहा है ना इस वक्त इस जनरेशन के साथ कि एक तो वही जैसे आपने कहा ना कि इंटरनेट की वजह से अवेयरनेस है भी बहुत ज्यादा, नजर भी आ रहा है कि बहुत ज्यादा फैसिलिटीज हैं दुनिया में, बहुत आसाइशें हैं, बहुत आराम है। स्कूल में हमारे इर्द गिर्द ऐसे बच्चे हैं, दे आर हैविंग अ लेविश लाइफस्टाइल, दे आर हैविंग दिस एंड दैट, ये वो अला बला। वो कंपैरिजंस जो हैं एक तो वो अनहेल्दी हो चुके हुए हैं। पहले हमारे जमाने में एक स्कूल होता था ना, उसमें एक क्लास के बच्चे होते थे। गवर्नमेंट का स्कूल है तो उसमें सारे गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉइज, मतलब जो गवर्नमेंट के सरकारी मुलाजमों के बच्चे आया करते थे। जो आर्मी वालों के स्कूल होते थे ना, उनमें आर्मी के बच्चे आया करते थे। जो फोर्सेस के थे उनमें फोर्सेस के आते थे। एक ही बैकग्राउंड से, एक ही कनेक्टिव कल्चर के बच्चे पढ़ा करते थे। अब के स्कूलों में इतना ज्यादा क्लास डिफरेंस आ चुका हुआ है कि बच्चा लामहला भी उसको उसके ऊपर के बच्चे भी मिलेंगे, उसको उसके नीचे के बच्चे भी मिलेंगे। अब यकीन जाने, मेरे कुछ अर्से पहले किसी के साथ डिस्कशन हो रही थी तो मैं यही बात एग्जैक्टली कह रही थी। मैंने कहा दिस इज एक्चुअली वेरी गुड in a way. मैं this topic is not related to domestic violence but I'm just saying कि मुझे ये चीज बड़ी अच्छी लगी कि मेरी बच्ची के स्कूल में ड्राइवर का बच्चा भी है, और मेरी बच्ची के स्कूल में एम्बेसडर का बच्चा भी है, मेरी बच्ची के स्कूल में डॉक्टर्स के बच्चे भी हैं, मेरी स्कूल बच्ची की क्लास में रादर पीएन का बच्चा भी है। सो शी नोज कि अपने से नीचे वालों को कितनी काइंडनेस से आपको डील करना है, किस तरीके से आप उनको समझाते हो, बताते हो कि भाई एक वो आपने क्या रखना है। आप एक ट्रेनिंग आ रही है। लेकिन यही जो बच्चा जो घर में से महरूमियां लेकर आ रहा है, घर में से परेशानियां लेकर आ रहे हैं, उसके लिए बहुत मुश्किल है इस तरह की चीज में सर्वाइव करना। कि जहाँ पे वो देख रहे हैं कि बच्चे जो हैं, मेरा बाप भी अच्छा खासा कमा रहा है लेकिन मेरा बाप तो माँ को नहीं दे रहा है, मेरा बाप तो हमें फाइनेंशियली इतना ज्यादा स्ट्रैंगल कर रहा है, मेरे घर में तो हर वक्त लड़ाई रहती है, मेरे घर में तो हर वक्त सर्वाइवल की जंग चल रही है, मेरे घर में तो हर वक्त जो है वो चीखो पुकार चल रहा होता है। ये कौन से बच्चे हैं जो सुकून कर रहे हैं, जो फुटबॉल खेल रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, दिस एंड दैट। द कंपैरिजन इज मेकिंग देम एक्चुअली मेंटली सिक। वो नॉर्मल प्रोसेस ही नहीं कर पा रहे हैं, उनको समझ ही नहीं आ रही है कि अल्लाह मियां हमारे साथ क्या हो। अब यकीन जानिए, एक छोटा बच्चा था, मेरा ख्याल है 8 या 10 साल का वो बच्चा है, और उसका बड़ा भाई जो है वो थोड़ा सा बड़ा है और खुद ये जरा छोटा है। तो मुझे इतना प्यार आया क्योंकि बड़ा भाई लेता है मेरे साथ सेशंस। तो छोटा तो ज़ाहिर है टू यंग टू सेट इन द सेशंस एंड अंडरस्टैंड द थिंग्स, बट वन डे ही वाज क्राइंग हिस्टेरिकली। तो मैंने कहा अच्छा चलो आप इसकी ना मेरे से बात करवाओ। तो मैंने उससे बात की, फिर मैंने उसको ऐसे ना पैम्पर वगैरह किया, थोड़ा प्यार व्यार किया। वो मैंने कहा आप अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला से दुआ करें। तो अगले सेशन पे अपने भाई से फोन लेके तो मुझे कहता है कि मैंने तो इतनी दुआ की, अल्लाह ताला नहीं सुन रहे। जस्ट इमेजिन कि आपने उस बच्चे का ईमान भी हिला दिया अपने कुछ चीजों को सेटिस्फाई करने के लिए, अपनी कुछ जरूरियात को सेटिस्फाई करने के लिए आपने एक छोटे से बच्चे का ईमान तक हिला दिया। इट इज सो अनफॉर्चुनेट। एक और था अभी, सॉरी इट स्लिप्ड आउट ऑफ माय माइंड, आता है तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आप नेक्स्ट क्वेश्चन पूछिए। कोई मसला नहीं। इस तरह के नार्सिसिस्ट पेरेंट्स के बारे में आप क्या कहते हैं? एक तो वो होता है मारपीट वाले होते हैं, एक वो होते हैं घर में बच्चे जो पढ़ रहे हैं, अब जैसे मैट्रिक के बच्चे आ जाते हैं, बड़ी क्लासों में आ जाते हैं। तो आजकल एक बड़ी, आपने शायद देखी हो, आपकी नज़र से गुजरी हो, इंडिया की एक वीडियो बड़ी वायरल हुई भी है 3 बच्चों की।
जिन्होंने बड़े अच्छे नंबरों से पास हुए हैं, 90s में 99 पॉइंट इस तरह से माशाल्लाह, बहुत अच्छा रिजल्ट है। मगर वो बच्चे अब ये वो पार्टी में इस तरह से जैसे ना ऐसे हाथ उठा उठा के कुछ डांस कर रहे हैं कि लग रहा है कि वो साइकोलॉजिकली डिसऑर्डर का शिकार है। यानी बच्चों के मार्क्स तो आउटस्टैंडिंग है, वो इतनी वायरल हुई भी है कि बकायदा लोग नीचे लिख रहे हैं ऐसी तालीम का क्या फायदा कि बच्चे खत्म हो गए। वो सिर्फ पढ़ के उन्होंने 99 तो लिया, मगर ये दुनिया में कुछ कर नहीं पाएंगे बच्चे। जो पेरेंट्स बच्चों के पीछे पड़ जाते हैं कि नहीं तूने तो, है ना बहुत सारे पेरेंट्स के 100 से कम तुमने नहीं आना है, 100 से कम लाना ही नहीं है, उस पे पीछे मारते भी उनको, खाना भी खैर। जाने कि मैंने जिस बच्चे का आपको बताया है ना कि उसके फादर उसको बेल्टों से मारते हैं, अब 14-15 साल का बच्चा, छोटा बच्चा नहीं है, किस वजह से कि तुम पढ़ नहीं रहे हो, तुम पढ़ नहीं रहे हो, तुम पढ़ नहीं रहे हो। और डू यू थिंक दैट ही कैन टर्न आउट टू बी अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग? नेवर, नेवर। 99% क्या देगी उनको, क्या करेंगे दुनिया में, कुछ भी नहीं कर सकते। Exactly. क्या करें? अगर वो, मैं कहती हूँ कि एकेडमिकली सक्सेसफुल हो भी जाते हैं ना फातिमा, अगर वो बहुत अच्छी पोस्ट पे भी लग गए, बहुत अच्छी उनको जॉब्स भी मिल गई कि अच्छा जी उन्होंने बड़ा एक्सेल किया, ये वो एज अ फैमिली लाइफ, जैसे आपने कहा ना नार्सिसिस्टिक होंगे ना वो आगे। हाँ, वो फिर आगे वही वाला विशेष साइकिल चलेगा, वो किसी ना किसी को अपनी लाइफ में अपना रिवेंज निकालेंगे, वो हाँ निकालेंगे, अपना रिवेंज लेंगे, बिकॉज एग्जैक्टली, क्योंकि उसके पास आज तक भी, उस बच्चे के पास, या ये जो बच्चे हैं जिनका आप कह रही हैं कि जबरदस्ती इनको मार्क्स वगैरह, मतलब इतना उन पे प्रेशर करवाया गया, उनको कभी अपने सवालों के जवाब नहीं मिलेंगे। They will never find out कि why we were treated the way we were. We don't deserve that. अब वो उस चीज का बदला फिर वो कहाँ से लेंगे जाके? जाहिर है दुनिया से लेंगे, जमाने से लेंगे, अपने बच्चों से लेंगे, अपने बीवी से लेंगे, यू नो। सो दीज आर द विशियस साइकिल्स जिनको ब्रेक करने की जरूरत है कि खुदा का नाम लो यार, इट इज नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड कि अगर डॉक्टर नहीं बन रहे, इंजीनियर नहीं बन रहे, यू नो, इतना सारा कुछ पड़ा हुआ है, इतना सारा कुछ है। और ऑनेस्टली इट इज, तो आई हैव seen so many people succeed in their life just because of fate, किस्मत। आप मेहनत जरूर करो, yes, that goes without saying, but मेहनत किसी भी चीज में हो सकती है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। I have seen your struggle, for example, आपने माशाल्लाह जिस तरह अपने आप को माशाल्लाह डेवलप किया, हमारी जर्नी तकरीबन इकट्ठी है, बिल्कुल इकट्ठी है। आप हार्ड वर्क करें, आप मेहनत करें, और उसके बाद आप जमाने को कसूरवार कहें कि हाँ भाई नहीं हो रहा। ये जो एक जबरदस्ती वाली चीज है ना कि मतलब ये ऐसे होना है, ऐसे जरूर होना है, ऐसे करके रहना है, ये चीज, these are not healthy things, these are not healthy minds, these are not productive things। इनका फायदा कम है, नुकसान ज्यादा है। नुकसान ज्यादा है। यहाँ पे सोसाइटी की बात करते हैं। एक तो ये सोसाइटी भी बहुत बड़ा रीजन है जिसकी वजह से जो है ये औरतें डिसीजन नहीं ले पाती, क्योंकि उनको पता है कि भाई पीछे जाएंगे तो हमारी फैमिली अफेक्ट करेगी, हमारी अगर दूसरी बहनें घर में बैठी हुई हैं उन सब की शादियां जो है अफेक्ट करेगी। एक जनरल है अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि सबकी शादियां भी जो है वो अफेक्ट कर जाएंगी, जो एक बहुत बड़ा रीजन है। 99% औरतें इस वजह से ही बैठी रहती हैं कि घर वाले भी यही कहते हैं, वो खुद भी ये सोचती हैं, घर वाले भी कहते हैं ओ भाई तू आ जाएगी वापस, अब तेरा नसीब तो यही है। बहनों की खाते हैं, बिल्कुल बहनों की खाते तुम कॉम्प्रोमाइज कर लो वरना सबकी शादियां नहीं होंगी। तो दूसरा, हाँ बाकी बताएं ना, इन आवर सोसाइटी हाउ डज कल्चरल और कम्युनिटी प्रेशर कंट्रीब्यूट टू साइलेंस एंड सफरिंग्स? वही चीज जो मैंने कही ना कि फैमिली बेसिकली क्यों कोई किसी के उसमें पड़ेगा, ऐसी चीज में ना औरत को खुद स्टैंड लेने की जरूरत है। यकीन जाने के मैंने, इट्स नॉट ओनली कि आप, मैं किसी मतलब बात कर रही हूँ विडोज की या सिंगल मदर्स की या उस तरह से, बहुत सारी खवातीन में इतना पैशन और इतनी कमिटमेंट होती है कि व्हेन दे गेट मैरिड, आफ्टर दैट वो हर तरह की सफरिंग के बावजूद भी अपनी एजुकेशन कंप्लीट करती हैं, अपना करियर डेवलप करती हैं, अपने आप को इंडिपेंडेंट करती हैं, अपनी डिपेंडेंसी को कम करती हैं, अपने आप को फाइनेंशियली फ्रीडम में रखती हैं। इससे फर्क नहीं पड़ा होता कि जाहिर सी बात है औरत को तो नान नफके का ये कहा ही नहीं गया ना। आई डोंट टेक मी रॉन्ग हियर कि हाँ जी हम कोई वेस्ट के औरतों का यहाँ पे मुकाबला कर रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं, नॉट एट ऑल। लेकिन दिस इज अ फैक्ट कि ये जो एक साइकोलॉजिकल और फाइनेंशियल अब्यूज एक पार्ट ऑफ आवर सोसाइटी बन चुका हुआ है। मियाँ पैसे नहीं दे रहा, मियाँ पैसे पे तंग कर रहा है। आप यकीन जाने 80% ऑफ द औरत हमारे यहाँ इस वक्त वो है जो कि ऐसे हाथ करके शक्ल देख रही होती है फाइनेंशियली। हाँ, अगर वो शक्ल नहीं देख रही है और उसको थोड़ी सी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस मिल भी गई है तो उसके बाद क्या होता है? उसके बाद उसकी क्वेश्चनिंग स्टार्ट हो जाती है, ये किधर गया, वो किधर गया, ये कहाँ से आया, वो कहाँ से आया, ये जाया कर दिया, वो जाया कर दिया। जिस तरह
مرد کا دل ہوتا ہے کہ وہ کبھی بھی منہ اٹھا کے جی باہر سے آتے ہوئے میرا دل کر رہا تھا یہ کھانے کا میں اٹھا کے لے آیا. عورت کا بھی تو دل کر سکتا ہے نا. وائی ڈو وی تھنک کہ ہم عورتوں کے پروسیسر اللہ تعالیٰ نے فرق ڈال کے بھیجے ہوئے ہیں, ایک گواہی کے علاوہ کہ 2 عورتوں کی گواہی, اور اس کے پیچھے بھی ریزن ہے بیکاز عورتیں ایموشنل ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ باقی اللہ تعالیٰ نے کسی چیز میں بھی نہیں فرق کیا, بلکہ آخر تک بھی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, اپنی عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. یعنی کہ اٹ از سچ اے فریجائل تھنگ. بالکل. یہ اور ہم یہ سارا کچھ بھول کے وہ ہندو کلچر کا کانسیپٹ لے کر آ جاتے ہیں کہ جی یہ خدا ہے, اگر سجدے کا کہا ہوتا تو اس کو کہا ہوتا, گھر عورت سے بنتا ہے, مطلب آل دیٹ ربش. کیوں بھائی, جب دونوں نے کانٹریکٹ سائن کیا ہے, دونوں نے نکاح نامہ سائن کیا ہے, تو دونوں نے گھر بنانا ہے نا. ایسے تو نہیں ہے کہ جی بس ایک نے وہ کیے جائے, کمپرومائز کیے جائے, وہ دوسرا جو ہے وہ اوپر سے, جیسے کہتے ہیں نا اوپر سے آنا, وہ جو ایک ٹپیکل ہمارے یہاں اسٹیٹمنٹ وہ کانسیپٹ ہے نا کہ جی اوپر کی لات, کہ عورت ذرا جھک کے رہے, عورت ذرا جھک کے رہے. جب اللہ تعالیٰ نے نہیں جھکایا تو آپ کون ہوتے ہیں جھکانے والے؟ بالکل. اچھا, فائنینشیل فریڈم کی جو آپ بات کر رہی تھی ابھی, جیسے بہت ساری عورتیں جو ہیں وہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہیں اپنے ہسبینڈ پر فائنینشلی ڈپینڈنٹ اس ہونے کی اس لیے بھی کوشش نہیں کرتی کہ کیا ہے ہمارا معاشرہ, اگر وہ فائنینشلی جو ہے بڑی اچھا بولڈ ہو جاتی ہیں اور کمانے لگ جاتی ہیں, تو کیا ہو جاتا ہے آدمی کی جو فطرت سوری انسیکیورٹیز اس کی کلک ان ہو جاتی ہیں. جی, 2 باتیں یہاں پر ہوتی ہیں, اس پر بھی تھوڑی بات کرتے ہیں. ایک تو انسیکیورٹیز, یہاں سے وائلنس شروع ہوتا ہے, کیونکہ ایک تو آدمی برداشت نہیں کر سکتا عورت اس سے زیادہ کما رہی ہو. آدمی یہ نہیں برداشت کر سکتا اگر عورت اس سے زیادہ مشہور ہو جائے. آدمی یہ نہیں برداشت کر سکتا ہے زیادہ سیلری اس کی ہو جائے. ایک تو یہ باتیں ابیوز میں مینٹل اور فزیکل سب شروع ہو جاتی ہیں. دوسرا یہ بھی شروع ہو جاتا ہے کہ اب آدمی کو ریلیکسیشن مل جاتی ہے, اس کو یہ پتا چلتا ہے یہ کما رہی ہے, تو آہستہ آہستہ سر پہ سے وہ ذمہ داریوں سے پیچھے ہونا شروع کر جاتا ہے اور اپنی لگژری لائف انجوائے کرنے لگ جاتا ہے. پھر جو سارے بلز آتے ہیں گھر کے, جو سارے رینٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں, جو فیسیں آنا شروع ہو جاتی ہیں, وہ سارا برڈن عورت پر ڈالنا شروع کر دیتا ہے. کنٹریبیوشن مانگنا شروع کر دیتا ہے عورت سے کہ تم, عورتوں کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے, مگر اگر آدمی اچھا کما رہا ہے, سارا کچھ کرتا ہے, عورت کو تو کنٹریبیوٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اس میں. ہاں, کیونکہ اس کا فرض ہی نہیں ہے. اس کا فرض ہی نہیں ہے. ایسے کی بات بتاؤں فاطمہ, میں نے not that I have experienced میرے پاس کوئی بہت ساری زندگی کا ایکسپیرینس ہے یا اس طرح سے, but I would still say that ہر طرح کا مرد ہر جگہ پہ موجود ہے. بالکل. وہ مرد بھی ہے جو کہ اپنی عورت کو آگے بڑھتا دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہے, بالکل, اس کی سکسیس میں پرائڈ لیتا ہے. وہ مرد بھی ہے جس کا آپ نے کہا کہ جو بہت انسیکیور ہو جاتے ہیں اور یو نو تھنگس گو رانگ اینڈ اسٹف لائک دیٹ. اور وہ مرد بھی موجود ہے جو کہ ایکویلٹی پہ جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ بیس کر رہے ہوتے ہیں یا ایکویلٹی کے اس پہ چل رہے ہوتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے, لائک یو نو. اب اس میں جو ہے نا ایک بڑے مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں جو میں ہمیشہ کہتی ہوں, مجھے یاد ہے میری ایک بڑی ہی نائس فرینڈ ہے, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے اگر وہ سن رہی ہوں تو, سیما مجھے کہتی ہوتی ہیں کہ ہمارے بچوں کو نا شادی سے پہلے نا تم سے ایک سیشن لینا چاہیے. شی آلویز یوز ٹو سے دیٹ, ماشاء اللہ سے. وائی ہم لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے 2 سیب ایک جیسے نہیں بنائے, یقین جانے دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کوئی 2 ایپل بھی ایک جیسے نہیں بنائے, تو ہیومن مائنڈ تو کیا ہی بات کریں گے. صحیح بات. ہر مائنڈ کا پروسیسر بالکل ڈفرینٹ ہے, ہر انسان بالکل الگ فطرت پہ پیدا کیا گیا ہے. دا تھنگ از کہ جو چیز انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے بھی اگر مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اگر اجازت دی ہے نا کہ ہاں تم لوگ ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہو, پہچان سکتے ہو, یو نو پرکھ سکتے ہو, تو اس کے پیچھے بھی حکمت تھی نا. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس تھنگ کہ اگر ایک لڑکی ایسے بیک گراؤنڈ سے آ رہی ہے who wants to become a career lady, who wants to study, who wants to earn, تو اس کو ایسا ہی ہسبینڈ دو ملنا چاہیے. ہاں, اوپر سے الگ الگ یہ فیصلے مت کر لو کیونکہ زندگی ان دونوں نے گزارنی ہے. یہ جو میجر ایک چیز ہے نا بیسیکلی کہ یہ کیمسٹریاں کیوں نہیں مل رہی ہوتی, وہ اپنے دماغ میں رکھ کر آئی ہوتی ہے کہ یار میں ڈاکٹر بن کر آئی ہوں, میں نے اتنا پڑھا ہے, میں نے اتنا سارا کچھ کیا, یہ مجھے آگے سے کہہ رہے ہیں کہ بس صرف تم گھر بیٹھ جاؤ کیونکہ ان کو صرف اپنے شادی کے کارڈ پہ ڈاکٹر فلانی لکھوانا تھا. ہاں, دکھانا تھا. ٹھیک ہے. اب وائس ورسا بھی ہوتا ہے, ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک ہسبینڈ ہے جو جیسا بھی کما رہا ہے, جو کچھ بھی اس کا ہے, لیکن اس نے ساری زندگی اپنی ماں کو اسٹرگل کرتے دیکھا یا اس نے جو کچھ بھی دیکھا
اس کے دل میں یہ ہوگا کہ میری وائف اور میں ہم دونوں ایکولی محنت کریں, میں گھر میں بھی اس کی ہیلپ کراؤں, بچوں میں ہیلپ کراؤں, یو نو وی ڈیوائڈ دا رولس, اور ہم ہر چیز وہ کریں. وہ بھی گھر سے باہر جائے کمانے کے لیے, پھر ہم دونوں تھکے ہوئے آئیں, پھر ہم دونوں باقی کی چیزیں, یو نو وی ڈیوائڈ دا ڈیوٹیز اینڈ اسٹف لائک دیٹ. اور وہ بچی جس سے اس کی شادی ہو جاتی ہے, وہ دماغ میں کیا رکھ کے آئی ہوئی ہے کہ میری ماں نے تو ساری زندگی شہزادیوں والی زندگی گزاری ہے, میرا باپ کماتا تھا, میری ماں تو سارا وقت کٹیاں ڈالتی رہتی تھی اور سوشلائز کرتی رہتی تھی. اب اس کا ہسبینڈ یہ سوچ رہا ہے کہ یو ہیو ٹو اسٹرگل ود می. دس از دا پرابلم بیسیکلی, کہ جب آپ لوگ شادی کرنے لگیں تو برائے مہربانی بچوں کو سامنے بٹھا کے ان سے پوچھیں کہ بھائی تم نے کیسی بیوی سوچی ہوئی ہے, بیٹا آپ نے کیسا شوہر سوچا ہوا ہے, آپ نے کیریئر بنانا ہے یا آپ نے وہ کرنا ہے. آپ یقین جانیں کہ میری اپنی فیملی, ایکسٹینڈیڈ فیملی میں سے ایک اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا, اینڈ آئی جسٹ لوڈ اٹ. بہت زبردست رشتہ گیا ان کے گھر, اور انہوں نے بچی سے پوچھا تو بچی نے کہا کہ ہیں, اور ماشاء اللہ لمس میں پڑی تھی بچی, اور بہت اچھا اس کا رشتہ وغیرہ آیا. تو انہوں نے پیرنٹس نے پوچھا کہ ہاں بھائی کیا ارادہ ہے, تو اس نے کہا کہ نہیں میں نے تو امریکہ جانا ہے, میں نے تو ماسٹرز کرنا ہے. وہیں پہ کھڑے کھڑے پیرنٹس نے کہا جی بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر, لیکن ہماری بچی نے ماسٹرز کرنا ہے تو ہماری بچی نے ماسٹرز کرنا ہے. صحیح ہو, کیا بہت اچھا کیا. The trust that you should have on your children, on your girls, on your boys, everybody. یہاں پہ ہم لوگ بیسیکلی غلطی کر رہے ہیں کہ اگر میری بچی یہ بات کہہ رہی ہے کہ میرا یہاں پہ گزارا نہیں ہے, میں نے ایسا شوہر نہیں سوچا ہوا تھا, تو برائے مہربانی اس کو الٹے ملٹے مشورے دینے کے بجائے کہ تم پہلا بچہ کر لو, تم دوسرا کر لو, چوتھا کر لو, 8واں کر لو, 10واں کر لو, اس کی بات کو سمجھیں, اس کو انڈرسٹینڈ کریں, اس کو صرف سیکریفائس کرنے کا مت کہیں, اس کو صرف بلیم مت کریں. بچے کو بٹھا کے دونوں سے پوچھیں کیا کیا پرابلمز آ رہی ہیں. اب تو اتنا اویئرنیس آ چکی ہوئی ہے, اتنے میرٹل کاؤنسلرز موجود ہیں, دے کین ایکچولی 2 سے 4 سیشنز میں بتا دیں گے کہ بھائی یہ آگے چل سکتے ہیں کہ نہیں چل سکتے ہیں, جس سے پہلے کہ آپ جو ہے نا کوئی اور ایکسٹینڈیڈ فیملی سٹارٹ کریں اور بچے الگ پھر سفر کر رہے ہیں, اور جیسے میں نے کہا نا کہ بچے الگ پھر مینٹل پیشنٹ بن رہے ہیں, تو اس چیز اٹس یوزلیس, اٹس یوزلیس. You don't want to raise a broken generation. They don't deserve to. ان کو دنیا میں آپ لے کر آئے ہیں, اس لیے نہیں لے کر آئے ہیں کہ آپ کے ٹراماز ان پہ ٹرانسفر ہوں. یہ چیزیں ہم لوگوں کے بیسیکلی جو ہے نا انڈرسٹینڈ کرنے کی بات ہے کہ اگر وہ بچہ تھوڑا بھی کھا لے گا نا, لیکن وہ ایک سیکیور ماحول کے اندر پلے گا, تو اس کی زیادہ کمپلیٹ پرسنالٹی ہوگی جب وہ دیکھے گا کہ میری ماں نے کتنی اسٹرگل کی ہے اور اکیلے مجھے پالا ہے. تو اور آپ کو ایک اور بھی بات اس میں بتاؤں, I personally had a client, اب وہ میرے پاس نہیں ہے 1 آدھ سال سے, but in that case the mother was narcissist. وہ اپنے 4 مہینے کا بچہ چھوڑ کے گئی تھی سعودی عرب سے, 4 مہینے کا بچہ, دودھ پیتا بچہ وہ وہاں چھوڑ کے گئی تھی کہ مجھے اس بندے کے ساتھ نہیں رہنا. اینڈ hats off to that dad, میں کہتی ہوں ماشاءاللہ ماشاءاللہ, he used to take guidance from me. کیسے آگے چلنا ہے, میرے ساتھ یہ ہوا ہے, he was traumatized, he was shocked, بہت سارا کچھ ان کی لائف میں ہوا, بٹ ماشاء اللہ ہی ڈڈ ونڈرفل. ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف ایک سائڈ سے ہوتا ہے, یس ڈیفینیٹلی میجورٹی جو ہے 80% لیڈیز کے ساتھ, خواتین کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے, بیکاز ان کو اللہ تعالیٰ نے ویک پیدا کیا ہے نا, تو ویک جو ہوتا ہے اس کو دبانا زیادہ آسان ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو جو اسٹرانگ ہے. مردوں میں بھی لیکن یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ مردوں کو بھی عورتیں پاگل کر دیتی ہیں سم ٹائمز, اتنی نارسسسٹک وائبس آ جاتی ہیں انسان کے حصے میں. اللہ تعالیٰ برے وقت سے ہر ایک کو بچائے, لیکن ان either case your kids do not deserve to suffer all of this. Your kids do not need to learn all of this. یہ بہت جسے کہتے ہیں نا کہ ڈیپ روٹس ہیں ان چیزوں کی, بہت ڈیپ روٹس ہیں جو کہ ہم سمجھ نہیں پاتے. ہمیں لگتا ہے وقتی ہے, ہاں یار 2-4 ماریں دیکھ لے گا, پھر اس کے بعد نکل جائے گا سسٹم میں سے, باپ بھی ٹھیک ہو جائے گا, جب بیٹا بڑا ہو کے جوانوں کے سامنے کھڑا ہو جائے گا. وہ بھائی نہیں کھڑا ہوگا بچہ, یہ وہ بچے نہیں ہیں, یہ وہ بچے ہیں بیچارے جو کہ بہت سینسیٹیو ہیں. They are very straight shooters, but they have a very clean heart. یہ وہ جنریشن ہی نہیں ہے جو ہماری والی ایک جنریشن تھی نا, وہ جیسے میں نے آپ کو کہا نا سازشوں والی, یہ وہ جنریشن نہیں ہے, یہ سیدھے سادے ہیں. They are straight shooters. They do not know گھمانا کیسے ہے باتوں کو. ان کو جو چیز بری لگی ہے بری لگی ہے, جو چیز اچھی لگی ہے وہ اچھی لگی ہے. They can't do anything about it. So stop destroying this generation. اچھا پتہ ہے عورتیں بھی جیسے ابھی آپ نے بات کی ایک دم الٹے سیدھے دماغ کی بھی ہوتی ہیں. ایک آپ کو یقین نہیں آئے گا, میں بتاؤں, ایک بندی تھی, اتنے بروزز آپ یعنی یو کانٹ ایون امیجن, اتنے یعنی کم بروزز ہی نہیں, باقاعدہ انجری ہوئی اتنے زیادہ نا. تو اس کو بولا, اس سے بات کی کہ بھائی تم
पागल है क्या है, यानी इतना इतने जूते खा रही है कि ये यानी खून निकला हुआ है, ये कुछ हुआ है, वो तुम स्टैंड क्यों नहीं ले रही थी क्या? कहती है मुझे तो मजा आता है कितना प्यारा, जब मारता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, फिर पट्टी हाँ, लगा लेती हूँ, फिर से कर लेती हूँ, इतना हाँ, वो खूबसूरत है। साइकोलॉजिकल हो चुकी है ना। ऐसा नहीं होता कि इंसान को पेन नहीं होती, बट आपने वो पेन का थ्रेशोल्ड डेवलप कर लिया और आपने डेवलप कर बेसिकली लिया ना, अपने हाँ। आप को, हाँ, आपने क्या किया कि आपने अपने माइंड में वो चीजें ब्लॉक कर दी कि नहीं, मुझे इससे कोई तकलीफ नहीं मिल रही है। आपने उसको तकलीफ डिस्प्लेस नहीं कर है, दिया। दिस हाँ। इज एक्चुअली साइकोलॉजिकल, दिस इज नॉट अ नॉर्मल थिंग कि हम कहें कि हाँ जी वो ऐसे एक्चुअल में कर रही है, बट नो, बिकॉज उसको पता है कि उसके पास कोई रास्ता नहीं है, शी हैज नो वे आउट, शी हैज कॉम्प्रोमाइज्ड विद हर सिचुएशन। एग्जैक्टली, ऐसा ही है। चलिए हम बस सॉल्यूशन की हम बात करते हैं आखिर में। अब आप बताएं कि जो फैमिली है, रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, वो ऐसे केस में क्या कर सकते हैं? अगर वो देखते हैं हमारा कोई प्यारा जो है या हमारी कोई फ्रेंड, बेटी जो भी हैं, वो इस तरह से किसी अब्यूज से जो है वो गुजर रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं? और क्या काउंसलिंग वगैरह, अगर एक बंदी है उसके आगे पीछे कोई रास्ता ही नहीं है उसका, तो क्या वो सिर्फ थेरेपीज और काउंसलिंग वगैरह ले ले तो क्या उसकी जिंदगी में फर्क पड़ेगा? ये दो यार सवाल है। बहुत फर्क पड़ता है, मैं आपको बताऊं। आई यूजली, चूंकि क्लाइंट कॉन्फिडेंशियलिटी होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इतनी सक्सेस स्टोरीज हैं जहाँ पे हम बेसिकली व्हाट वी डू, व्हाट हमने इनको ये बताना है ना, ये ट्रेन करना है कि आपने नार्सिसिस्ट के साथ डील कैसे करना है। हम्म, हमने इनको ये बताना है ना कि जब वो यू नो जब वो आपके पास आपके ऊपर पलटेगा तो आपने रिएक्ट कैसे करना है। किसी के भी एक्शंस जो है ना वो आप, इट गोज वाइस वर्सा कि एक्शंस जो है वो रिएक्शंस को डिफाइन कर रहे होते हैं, सामने वाले के भी और आपके भी। उसके एक्शन आपके रिएक्शन, आपके एक्शंस उसके रिएक्शंस। सो जब हम एक्शंस को ही चेंज कर देते हैं ना, तो बहुत सारी खवातीन अपने आप को बचाने पे भी कामयाब हो जाती हैं। मैं आपको बताऊं, यही बच्चा जिसकी मैंने आपको एग्जांपल बताई कि इसके फादर जो है वो इसको बेल्टों से मारते हैं, इसकी माँ ने मेरे से 2-2.5 साल थेरेपीज ली हैं और अच्छा। माशाल्लाह से शी इज हैविंग अ वंडरफुल लाइफ, शी इज हैविंग अ परफेक्ट लाइफ। वो कहती है कि मुझे ऐसे लगता है जैसे मेरी जिंदगी में मसला था ही कोई नहीं। और ये वही हस्बैंड है जो पहले बीवी को मार रहा था, एंड अब इतने सालों से उसने हाथ नहीं उठाया, जितने अरसे उस खातून ने थेरेपी स्टार्ट की है, मेरे ख्याल है 2 या 3 सेशन के बाद इट डज मेक अ डिफरेंस, बिकॉज आपको भी हैंडल करने की एक आर्ट सिखा दिया जाता है ना कि अच्छा अगर आपके इर्द गिर्द पागल लोग मौजूद हैं, जैसे वो कहते हैं ना कि वो, ये भी मैं कुछ देर से पहले किसी शेख का ही सुन रही थी, बड़ा मजे का वो था। उन्होंने ज़ाहिर मजाक में वो बात की हुई थी, उन्होंने कहा था कि अगर गली में कुत्ता भौंक रहा है तो आपको गुस्सा आ रहा है, आप सोना चाह रहे हैं, आप नहीं सो पा रहे, तो आप जाके भौंकना नहीं शुरू कर देंगे ना। हाँ बिल्कुल। यू विल यू नो हाउ टू डील विद इट, आपको पता है कि आपने उसको कैसे भगाना है। बिल्कुल। Exactly, this is where the role of a psychologist comes, that we train you कि आपने अपनी जान को बचाना कैसे है, आपने उसकी कौन सी हसियात हैं जिनको कि पैम्पर नहीं करना है, उसकी कौन सी नीड्स हैं जिनको कि आपने सेटिस्फाई नहीं करना कि उसके अंदर का जानवर और ज्यादा फलता फूलता रहे और ज्यादा जिसे कहते हैं ना कि वहशी होता चला जाए, उसको किस तरीके से कंट्रोल और वो सारा कुछ करना है। सो डेफिनेटली हाँ, जहां तक फैमिली सपोर्ट और उसकी बात आप कर रही हैं, एक बड़ी मजे की एक आजकल ये बड़ी पोस्ट चल रही थी, आपने शायद मेरी वॉल पे भी देखी हो, कि बेसिकली जो साइकोलॉजिस्ट के पास पहुंचता है ना, वो वो होता है, वो उनकी वजह से होता है कि जिनको एक्चुअल में जानना चाहिए। हाँ। ठीक है, जी जी। वो बेसिकली विक्टिम्स है जो हमारे पास आ रहे हैं, जो एक्चुअल इफेक्टिव्स हैं हाँ, वो तो अभी दुनिया में खुले पड़े हैं। खुले ही घूम रहे हैं ना, वो तो खुले ही घूम रहे हैं। सो दिस इज एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लोगों के अंदर, मैं कहती हूँ कि एक्सटेंडेड फैमिली के अंदर, बी इट द इन लॉज, बी इट द फैमिली, बी इट द मैटरनल साइड, पैटर्नल साइड, वॉट एवर इट इज, अगर किसी के अंदर भी थोड़ी सी भी इंसानियत है, तस्बीहें कर रहे हैं, उम्रे कर रहे हैं, हज कर रहे हैं, सारा कुछ किए जा रहे हैं, ये आपको नजर नहीं आ रहा कि आप जालिम का साथ दे रहे हैं और उसकी कितनी सख्त पकड़ है। बिल्कुल। जुल्म के लिए, जुल्म के अगेंस्ट आपको पता है कि कितनी कितनी क्लियर इंस्ट्रक्शंस हैं कि जालिम का साथ देने पे भी और जालिम का हाथ ना पकड़ने पे भी बिल्कुल। कितनी सख्त वईदें हैं। अगर किसी के अंदर थोड़ा सा भी खौफ खुदा हो ना, तो आप यकीन जाने कि वो ये ना सोचे कि दिस इज नॉट माय प्रॉब्लम, दे वुड एक्चुअली। और मैं आपको बताऊं कि ये जो नार्सिसिस्ट और ये अब्यूज वगैरह वाले जो होते हैं ना, ये बहुत वीक होते हैं, ये बहुत डरपोक होते हैं। 4 लोग, लिटरली 4 से भी ज्यादा नहीं चाहिए, यकीन जाने, 4 लोग इनको खड़े होकर ये बात कह देना कि अब नहीं, अब किया तो या जेल है तुम्हारे लिए या मेंटल हॉस्पिटल है, उसके बाद देखें। आप यकीन जाने, मेरी अपनी क्लाइंट मुझे बता रही थी, पिछले हफ्ते की बात है, कहती है कि 8-10 साल बहुत मार खाई, बहुत मार खाई। फिर कहती है कि इन्हीं के किसी मतलब हस्बैंड की किसी दोस्त ने
بتایا ان کو کہ تم آپ مطلب خدا کا خوف کریں کہ میری بیگم بتا رہی ہے کہ آپ اتنا بری طرح آپ مار کھاتی رہی ہیں اور کھاتی ہیں، تو آپ کو نہیں پتا سعودیہ کے لاز کیا ہیں؟ کہتی نہیں مجھے تو نہیں پتا. میں نے کہا کہ آپ اس سے کہیں کہ اگلی دفعہ تم نے میرے پہ ہاتھ اٹھایا میں سیدھا تھانے چلی جاؤں گی اور یہ ساری زندگی جیل میں پڑا رہے گا، کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ وہ ہیں خواتین کے حقوق بہت زیادہ ہے. کہتی ہے کہ اگلی دفعہ اس نے ایسے کیا اور میں نے اس کو کہا کہ یہیں رک جاؤ، میں نے ابھی 911 کال کر لینی اور تم ساری زندگی جیل میں سڑتے رہو گے. تو کہتے ہیں اس کو پتا تھا، ایسا نہیں ہے کہ اس کو نہیں پتا تھا. تو وہ دن اور آج کا دن 6 سال ہو گئے ہیں اس بندے نے ہاتھ نہیں اٹھایا. یہ بات بھی تو ہے نا کہ ہماری عورتوں کو اتنا یعنی اویئرنیس تو ہو نا، اویئرنیس ہی نہیں ہے. اویئرنیس تو ہو نا، ایگزیکٹلی. اور اویئرنیس کے ساتھ پھر وہی آ جاتی ہے. اب جیسے میں آپ کو بتاؤں یہ جن کا میں صاحب کو آپ کو بتا رہی تھی کہ جو مدر 4 مہینے کا بچہ چھوڑ کے گئی ہیں، شی واز اے ڈاکٹر، آئی یہاں پہ نہیں سیٹ ہو سکی، نہیں بن سکی ہسبینڈ کے ساتھ جو بھی تھا وغیرہ وغیرہ. بہرحال انسیڈنٹ ٹو کٹ اٹ شارٹ کہ یہ بندی ڈائریکٹلی گھر سے باہر نکلی ہے اپنا چادر لے کے. اور آپ کو پتا ہے یہاں پہ جگہ جگہ سیکورٹی والے کھڑے ہوتے ہیں نا، اس کو لینگویج بھی نہیں آتی تھی، بٹ لک ایٹ دا کانفیڈینس جو اس کے ماں باپ نے اس کو دیا ہوا تھا. وہ شرطے کی گاڑی کے پاس جا کے کھڑی ہو گئی اور اس نے رونا شروع کر دیا. ہی ٹک ہر، کیونکہ یہ تو ٹریفک پولیس ہوتی ہے نا، ان کا کام تو اس پہ نہیں ہوتا. ہی ٹک ہر ٹو دا پولیس اسٹیشن اینڈ فرام دیئر دے کال دا ہسبینڈ. اتنے زیادہ رائٹس ہیں. اور آپ یقین جانیں کہ ایون اگر آپ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش کہیں پہ بھی آپ اگر لیگل طریقے سے اس چیز کو ایڈریس کریں، مسئلہ کیا ہے ہم لوگ لیگل طریقے سے ایڈریس نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں چاچا ماما تایا دادا نانا بھائی فلانا ٹمکانا جو ہے نا وہ جو ہے میٹر سالو کرتے ہیں، کسی طرح بیچ بچاؤ کروا دیں، کوئی بیچ کا وہ راستہ نکال دیں. اگر ہم لیگیلٹی میں جائیں تو آپ یقین جانیں ایون آر لاز سپورٹ دا وومن. اتنی خواتین ہیں جو ڈومیسٹک اس پہ کام کرتی ہیں، اتنی خواتین ہیں کہ آپ یقین جانیں کہ میں ایک دفعہ کسی کے لیے پاکستان میں سرچ کر رہی تھی اور میں نے ویسے ہی کسی سے ذکر کیا کہ میں نے کہا جی مجھے شاید اپنی کسی کلائنٹ کو پروٹیکشن کے لیے کرنا پڑے گا، تو فیصلہ آباد میں کوئی ہے کہ نہیں، فلانی جگہ پہ ہے کہ نہیں. وہ اس طرح کر کے نا راتوں رات میرا ان باکس بھر چکا ہوا تھا. میرے پاس 4-5 لیڈی لائرز کے میسیجز آ چکے ہوتے، جی آپ بتائیں کہاں مسئلہ ہے، آپ بتائیں کدھر کانٹیکٹ کرنا ہے، سب خیریت ہے، کہاں پہ آپ کو ہماری ہیلپ چاہیے، آپ فکر ہی نہ کریں جی. کیونکہ یہ ہماری بہت کچھ ہو رہا ہے. ہاں بالکل پرابلم ہے، یہ بہت بڑا ہماری سوسائٹی کا پرابلم ہے. لیکن وہی والی بات ہے کہ اویئرنیس ہی نہیں ہے. ہم عدالتوں تک پہنچنے ہی نہیں دیتے ہیں، ہم اس میں جا ہی نہیں رہے ہوتے ہیں. ہمارے یہاں تو خود ویمن رائٹس کے اچھے خاصے وہ ہیں، ہمارے دین میں بھی ہیں، ہمارے ہر اس میں ہے. لیکن ہم جو ہے نا وہ بس وہ اس کو کوشش یہ کرتے ہیں اچھا جی یہ پچکار کے یہ بس چیزیں ٹھیک ہو جائیں. 4 لوگ فیملی والے اکٹھے ہو کے اس بندے کو کنفرنٹ کریں نا کہ اب تو ہاتھ اٹھا کے دیکھ تیری لاش نہیں ملنی، اب تو اٹھا کے دیکھ تو جیل کے پیچھے ہوگا. لیکن بات یہ ہے نا کہ وہ جو 4 لوگ ہیں نا وہ ایسے منہ موڑ کے نا خاتون کی طرف، کیونکہ اٹس دا ایزی وے نا، اس کو کہیں گے تمہاری غلطی ہے، تمہارا قصور ہے، تم چپ نہیں کی، تم نے یہ کیوں کہا، تم نے پن کیا، تم نے اس کو بتایا نہیں، تم نے اس سے چھپایا، ایکیوزیشنز. اس بیچاری کو کٹہرے میں وہ کھڑا کر دیتے ہیں. میں لٹرلی آج کل دیکھ رہی تھی، میری 1-2 خواتین تھی تو میں باقاعدہ دیکھ رہی تھی کہ یار یہ بندی باقاعدہ مینٹلی مطلب what she's talking does not make sense. ہولڈ آن، آپ ذرا پانی پیئیں، ریلیکس کریں. آپ سوچ رہی ہیں آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ پوچھو شمال جواب آتا ہے جنوب کا. بالکل کوگنیشنز ختم ہو چکی ہوئی ہیں ہمارے کھا کے. لٹرلی سوچنے کا وہ جسے کہتے ہیں نا آپ کی مینٹل کیپیسٹی ختم ہو چکی ہوئی ہے. سو یو سیک پراپر places, you know you need to understand کہ اللہ تعالیٰ نے لاز بنائے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے عورت کو بہت بہت پیارا مقام دیا ہوا ہے. کون سی ہے سورہ رجال؟ سورہ نساء تو ہے نا. سورہ مریم، پوری مریم علیہ السلام کو ایکوزیشنز کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے گواہی دی. حضرت خولہ کے لیے ان کے ہسبینڈ نے ان کو کہا کہ تم میری ماں کی جگہ ہے، اس پہ انہوں نے شکوا کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے ڈائریکٹ سنی. مطلب عورت کی بات پوری آیت نازل کر دی. سورہ مجادلہ، یو اوپن دا قرآن اینڈ یو ریئلائز دس تھنگ کہ یار آپ کیا بات کر رہے ہو.
آپ کہاں کیوں ایسی کانسیپٹس کر رہے ہو؟ آپ کس کے پیچھے چھپ رہے ہو؟ آپ نے مرنا نہیں ہے؟ آپ نے اپنے رب کے سامنے نہیں جانا؟ آج آپ ظالم کا ہاتھ نہیں پکڑ رہے ہو، آپ ظلم کا ساتھ دے رہے ہو کیونکہ دس از دا ایزی وے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کی تو گزر جائے گی جیسے بھی گزرے گی، اس کے بچوں نے تو جو سفر کرنا ہے وہ بےچارے کر ہی لیں گے، لیکن آپ پکڑ تو آپ کی ہونی ہے جو ظلم کا ساتھ دے رہا ہے. یہ چیز جس دن کلیئر ہو گئی نا ہماری سوسائٹی میں، آپ یقین جانے فاطمہ، وہ جو آپ نے کوسچن کیا نا کہ عورت ہی عورت کی دشمن ہے، وہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. بالکل ایسا ہی. آخر میں یہی کہوں گی کہ یہاں وہاں جہاں سے بھی آپ ہیلپ جو ہے دیکھنا چاہتی ہیں تو وہ ضرور لینی چاہیے، مگر سب سے بڑی ہیلپ یہ ہے کہ انسان خود اپنی ہیلپ کرے. جب تک عورت خود نہیں کھڑی ہوگی نا، آپ چاہے پولیس میں چلی جائیں، چاہے آپ کہیں پر بھی چلے جائیں، اکثر عورتیں پولیس تک بھی پہنچ جاتی ہیں. پولیس تک پہنچنے میں بھی جب وہ ہمیں پاس جیسے کتنے سارے کیس آتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم یہ وہ میاں ایسا ہے ویسا ہے ویسا ہے، نکلنا چاہتی ہیں یہ وہ، ہم کہتے ہیں اب تو میں نے ایسے کیسز پہ کام بھی کرنا انفیکٹ بند کر دیا ہے، کیونکہ عورتیں اتنی پاگل ہیں، ان کے لیے سارا کچھ کر لو، ایمبیسی چلے جاؤ، بات کر لو، پولیس کا کر لو، اس کے بعد جب میاں کو پکڑتے ہیں وہ کہتی ہیں نہیں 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 چھوڑ دیں میرے شوہر ہے میرے شوہر ہے میرے شوہر ہے، چھوڑ دیں آپ ان کو، ان کا کچھ نہیں کرنا، یہ بس ہمارا گھر کا معاملہ. ابے تم اتنے دن برباد کرتی رہی، تمہارے لیے سارا کچھ کر لیا، اب تم کہتی ہو کہ میرا شوہر ہے اور جو ہے نہیں جی اس کو جب کرپل جب کر پولیس دیا آئے گی نا نا اس کو ختم کر دیا نا. ہاں اس کو ایموشنلی اور سائیکولوجیکلی کرپل کر دیا ہوا ہے کہ یہ تم نے کر لیا تو اس کے بعد تمہارے ساتھ کیا ہونا ہے. یو نو دا فیئر آف انون، سوری ایک سیکنڈ، وہ دا فیئر آف ان نون اس کے اندر جو ایک عورت کے اندر بٹھا دیا گیا ہے نا کہ تمہاری پروٹیکشن مرد سے ہے. دا مومنٹ تم نے وہ چھت اپنی اتار دی تو کھلے آسمان کے نیچے ہو. یہ کانسیپٹس، یہ چیزیں میں نے اپنے باقاعدہ اپنے ماؤں سے، اپنی بڑے بوڑھوں سے سنے ہوئے ہیں کہ مرد تو چھت کی طرح ہیں، وہ ہے نا اپنا مارے گا تو چھاں میں سٹے گا. تو میں اکثر آئی ریمبر کہ آئی یوز ٹو پونڈر ایون ایٹ دیٹ ٹائم کہ کیوں مارے گا، آئی مین لائک کیوں مارے گا تو چھاؤں میں مارے گا کیوں. So this is all messed up. Honestly, we live in such a messed up society. اور اتنی میسڈ اپ مینٹالٹیز ہو چکی ہوئی ہیں، یہ ڈپینڈنسی، یہ وہ، یہ اینڈنگ بالکل ہماری جو ہے نا اسی چیز کے ساتھ بیسیکلی ہونی چاہیے کہ عورت کو کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. اس چیز ناٹ کرپلڈ، اس کو بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہے. اس کانسیپٹ کو بالکل جو ہے نا وہ یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے کہ یا تو باپ پیچھے کھڑا ہو یا بھائی کھڑا ہو، اگر یہ دونوں نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے پھر مارے کھاتی رہو. نہیں، دس از رانگ. آپ کو اللہ تعالیٰ نے اکیلا پیدا کیا، آپ نے اکیلا ہی مرنا ہے، آپ نے اکیلی ہی اپنی تکلیفیں سہنی ہیں. بالکل. جزاک اللہ خیر فار دا ویری پروڈکٹیو سیشن. اس لطیفے کے اوپر جو ہے ہم اختتام کرتے ہیں آج کے ہمارے سیشن کا. ایک آدمی تھا، اس نے اپنی بیوی کے منہ پہ چپیڑ مارے، زوردار جو ہے تھپڑ مارے. وہ ایسے دیکھتی رہ گئی کہ آپ نے مجھے تھپڑ کیوں مارا ہے؟ تو کہتا ہے لو، انسان جس سے پیار کرتا ہے، جو آپ نے چھاؤں کی بات کی، اس نے کہا انسان جس سے پیار کرتا ہے اسی کو مارتا ہے، تم سے بہت پیار کرتا ہوں. کہتی ایل ہے تو تھپڑ مار دیتی ہے، کیا میں آپ سے کم پیار کرتی ہوں؟ بالکل ہونا ایسا ہی چاہیے، ہونا آج کل کسی ڈرامے کی ریل میں بھی یہی چل رہا تھا کہ وہ اٹھا، اس نے ایک مارا تو اس نے آگے سے کہا سوچنا بھی مت، اور اس نے رکھ کے دوسرے جو ہے نا وہ دو لگائی آگے سے اس کو. I don't encourage violence at any level, to be very honest. I don't think that is justified what just saying what they are showing in the media. But yes, ظالم کا ہاتھ ضرور پکڑے، ظالم کا ہاتھ ضرور پکڑے، ورنہ وہ اور جسے کہتے ہیں نا وہ ظلم کرتا چلا جائے گا. یہ تو مطلب بہت سمپل رولز ہیں جو کہ ہمارے دین نے سکھائے ہوئے ہیں. بس وہ یہ ہے کہ ہم نے چونکہ بہت چھوڑ دیا ہوا ہے اپنے دین کو ہی ہم نے چھوڑ دیا ہوا ہے، ہم کسی اور ہی اس میں چل پڑے ہوئے ہیں کہ جی. جزاک اللہ خیر. اسی بات پر ہم کنکلوڈ کرتے ہیں، اختتام کرتے ہیں کہ اگر آپ کسی مینٹل یا فزیکل ابیوز پہ آپ اس کا شکار ہیں، اس سے گزر رہی ہیں، تو اس کا واحد حل یہ ہے کہ آپ نے خود کھڑا ہونا ہے. ایک بات یاد رکھیں، جو بندہ آپ کو ابیوز کر رہا ہے، اس بات کو آپ سمجھ لو کہ وہ ایک ڈرا ہوا انسان ہے، کیونکہ ایک مضبوط انسان، ایک مضبوط مرد کبھی بھی عورت پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتا ہے، اس کو نہیں مار سکتا ہے، کسی بھی طریقے سے اس کو ابیوز نہیں کر سکتا ہے. تو یہ بات جب آپ کے سمجھ میں آ جائے گی کہ بہت ساری عورتیں ہمیں بھی جب کال کرتی ہیں کہتی ہیں کہ نہیں وہ تو اتنا گوی ہے، اتنا بولڈ ہے، اتنا ٹال ہے، ایسا جسم ہے، میں تو بالکل ایسی ہوں، میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتی، میں تو دبلی ہوں، یہ ہے وہ ہے.
ये आपने समझना है, जितना टॉल आदमी खड़ा है, जो कुछ भी खड़ा है वो एक कमज़ोर इंसान है, उसकी आप इनसिक्योरिटीज़ को समझें, पकड़ें, वहाँ से उसको कंट्रोल करें। जहाँ जहाँ आपको पता है या इसकी कमजोरियां हैं, उसको थोड़ा सा स्टडी करो, जहाँ या तो उसको डिसीजन लो, निकल जाओ उस रिलेशनशिप से, क्योंकि अव्वल तो ऐसी रिलेशनशिप अच्छी है ही नहीं, एक तबाह बर्बाद खानदान आज आप आगे जाके आपने क्रिएट करना है। पर अगर आपको कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा है, कुछ भी नहीं है, तो कम से कम उसकी कमजोरियों को आप पकड़ लो, उनको कंट्रोल करो और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाओ और अपनी जनरेशन को जो है बेहतर बनाने की कोशिश करो। जज़ाकल्लाह खैर फॉर योर टाइम। आइंदा भी आपको इस तरह से तंग करते रहेंगे, बुलाते रहेंगे, इसी तरह के प्रोडक्टिव सेशंस इंशाल्लाह ताला आपके साथ करते रहेंगे। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी द प्लेटफॉर्म, ऑनेस्टली अप्रिशिएट इट, जज़ाकल्लाह खैर। वहिया जो लोग भी आमना को फॉलो करना चाहते हैं, आमनाज हीलिंग हब के नाम से ये हर जगह मौजूद हैं, इनको फॉलो करें। जो लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं और हमारे प्रोग्राम सैयदात ग्लोबल का हिस्सा बनना चाहते हैं, वो इनबॉक्स में आके मुझसे बात कर सकते हैं। आप लोग टॉपिक भी लेकर आ सकते हैं जिस पर आप बात करना चाहते हैं, सोशल अवेयरनेस के हवाले से सजेस्ट कर सकते हैं टॉपिक्स और आके मेरे साथ बात कर सकते हैं। मेल हो फीमेल हो जो भी हैं, अगर आप समझते हैं कि हम लोग मिल के माशरे में कोई एक पॉजिटिव बदलाव ला सकते हैं, चेंज ला सकते हैं, किसी एक इंसान को भी हम दीन की तरफ, इंसानियत की तरफ लेकर आ सकते हैं, तो हम आपके साथ हैं इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। थैंक यू वंस अगेन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।